اس سیکشن کی، والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم۔ دیکھیے، نوٹ کیجئے اب اس کا تعلق، چونکہ اس تصور دین انحراف کی ایک شکل آئی ہے، ایک انتہا ہے، اور وہ کیا ہے؟ دنیا پرستی، دنیا میں غرق ہو جانا، اور رفتہ رفتہ منافقت کی گہرائیوں کے اندر دھنستے چلے جانا، دلدل کے اندر غرق ہو جانا۔ اس کی برعکس صورت کیا ہوگی؟ مقام صدیقیت اور مقام شہادت پر فائز ہو جانا۔ یہ ایک دوسرے کے کمپیریزن میں یہ دونوں چیزیں آئی، برعکس ہے اس کے یہ، اور یہ صدیقیت اور شہادت بھی اس ڈائنامک کانسیپٹ کے بغیر سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ صدیق کون ہے؟ جو تصدیق میں پیش قدمی کرتا ہے، دعوت کا جب تک کہ کوئی عنصر بیچ میں موجود نہ ہو، اس کے ریلیٹو ٹرمز ہیں یہ۔ وہ جو خود سلیم الفطرت، سلیم العقل، راست باز، راست کردار انسان تھا، جیسے ہی دعوت سامنے آئی فوراً اس نے لبیک کہی۔ شہید کون ہے؟ شاہد، جس کے لیے یہاں پر لفظ آیا، یہ مقتول فی سبیل اللہ کے معنی میں نہیں ہے، یہ وہ مراتب اربعہ ہیں، اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اس حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ شہید وہ ہیں کہ جن میں اتنی قوت کار ہوتی ہے، وہ اس داعی کے دست و بازو بن جاتے ہیں، اس دعوت کے پھیلانے میں، اسے عام کرنے میں، اس کے غلبے کے اندر ان کی پوری قوت کار جو ہے بروئے کار آتی ہے، اور وہ اس اعتبار سے نمایاں تر ہو جاتے ہیں، اگرچہ چونکہ ان کا مزاج جو ہے، صدیقین اور شہداء کے بارے میں تفصیل سے میں عرض کر چکا ہوں، یہ مزاج کا فرق ہے۔ ایک مزاج ہے ایکسٹروورٹس، ایک ہے انٹروورٹس، ایک وہ ہے کہ جن کو باطن سے زیادہ دلچسپی ہے، ایک وہ ہے جن کو خارج سے زیادہ دلچسپی ہے، ایک وہ ہے جنہیں حقائق اور معارف سے زیادہ دلچسپی ہے، ایک وہ ہے جنہیں مظاہر سے زیادہ دلچسپی ہے، ایک میں قوت فہم و فکر جو ہے وہ زیادہ قوی ہے، اور ایک میں قوت عمل اور کردار یہ زیادہ قوی ہے۔ لہذا یہ دوسرے درجے کے جو لوگ ہیں، انہیں تصدیق میں اور دعوت پر لبیک کہنے میں تو دیر لگ جاتی ہے، تاخیر ہو جاتی ہے، لیکن پھر جیسے کہ حضرت مسیح نے فرمایا، کتنے ہی ہیں جو بعد میں آتے ہیں لیکن پہلوں کو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں، پھر وہ نکل جاتے ہیں اپنی قوت کار اور اپنی فعالیت جو ہے ان کے مزاج کی، اس کی بدولت آگے نکل جاتے ہیں۔ اور بہترین مثالیں ہمارے سامنے ہوں گی ابو بکر صدیق اور عثمان غنی، اور خواتین میں سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ، یہ صدیقین کی مثالیں ہیں، صدیق اکبر ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، اور شہداء میں عظیم ترین مثالیں حضرت حمزہ اور حضرت عمر۔ 6 سال لگ گئے بات کو سمجھنے میں اور قبول کرنے میں، لیکن پھر جب قبول کر لیا تو جو ان کا کردار اور ان کی فعالیت اور ان کے اندر جو قوت عمل جو تھی، یوں سمجھیے جسے آپ کہتے ہیں پاور پیک، کہ معلوم ہوتا ہے انرجی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے ان کے اندر، وہ جب پورے طور پہ بروئے کار آئی ہے تو لوگوں نے محسوس کر لیا کہ فرق آ گیا ایک دم۔ ایک اسلام بجھا بجھا سا، دبا دبا سا، لوگ جو ہیں وہ خاموش خاموش سے ایسے تھے، اور جب یہ حضرات ایمان لے آئیں تو اب وہ حوصلہ اور عزم اور ایک نئی ایک جو ہے کیفیت جو ہے پیدا ہوگی۔ رتبے میں صدیقین یقیناً بلند تر رہیں گے، عملی اعتبار سے جو ہیں وہ شہداء جو ہیں وہ پھر دست و بازو بنتے ہیں اصل میں، زیادہ نمایاں طور پر ان داعین حق کا جو کہ اس وقت انبیاء کرام ہوتے تھے۔ لیکن یہ جان لیجئے کہ نبوت کے ساتھ ہی یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ مزاج ہے، ہمیشہ رہیں گے۔ جب کبھی وہ دعوت اٹھے گی، پھر اس کے اندر جو لوگ اس طرح کے سلیم الفطرہ، سلیم العقل لوگ ہوں گے، جن کے اندر خود اپنے غور و فکر کی قوتیں جو ہیں بہت بیدار اور چوکس ہوں گی، وہ فوراً لبیک کہیں گے، آگے آئیں گے، اور کچھ لوگوں کو دیر تو لگ جائے گی، لیکن یہ کہ جب وہ بات کو قبول کر لیں گے تو اپنی وہ فعال طبیعت کے اعتبار سے وہ بہت سو کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل جائیں گے۔ یہ بھی اصل میں سمجھ میں آتی ہیں اصطلاحات اسی ڈائنامک کانسیپٹ کے حوالے سے۔ دعوت کا انداز اگر سامنے نہیں ہے تو یہ چیزیں سمجھ میں آئیں گی نہیں، اور دعوت در حقیقت تمہید ہے اقامت کی اور غلبہ دین کی، اور وہ انقلاب یا عدل و قسط کے نظام کو بالفعل قائم کرنے کی۔ اب آگے آئیے، اس راستے کی دو رکاوٹوں کو اب لیا گیا، حب دنیا بحیثیت مجموعی، اور دنیا اور آخرت میں فیصلہ نہ کر سکنا، تذبذب۔ اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، ویسے تو انسان آخرت کو مانتا ہے، لیکن اصل میں ضرورت ہے شعوری طور پر
پوری طرح جانچ پرکھ کر فیصلہ کر لے آدمی کہ کیا مقدم ہے کیا مؤخر ہے. تذبذب وہاں ہوتا ہے جہاں یہ شعوری اور حتمی فیصلہ نہیں. کعبہ میرے پیچھے ہے, کلیسا میرے آگے, ایمان مجھے روکے ہے تو کھینچے ہے مجھے کفر. یہ تذبذب کیوں رہتا ہے کہ فیصلہ نہیں. فیصلہ ہو تو ہر مرحلے کے اوپر آدمی, اب ہر مرحلے پر سوچ بچار نہیں ہوگا, وہ تو بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ کنڈیشننگ ہو گئی ہے. جہاں بھی مرحلہ آیا آدمی فوراً طے کر لے گا جو فیصلہ ہوگا وہ ایثار آخرت کی بنیاد پر ہوگا. لفظ ایثار کے لفظی معنی ترجیح دینا, بل تو سرون الحیات الدنیا, تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو, والآخرت خیر وابقا, جبکہ آخرت بہتر بھی ہے باقی رہنے والی بھی. کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ, تم آخرت کو چھوڑ دیتے ہو یا مؤخر کر دیتے ہو اور تم مقدم کرتے ہو دنیا کو, محبت کرتے ہو دنیا سے. اور یہ ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وأخر, اس میں ایک مفہوم یہ بھی ہے کس چیز کو مقدم کیا کس کو مؤخر کیا, سارا فیصلہ اسی پر ہے. لہذا ان دو آیات میں پہلے اس کی طرف حقیقت جو ہے اس کی کھول دی گئی. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد, جان لو دنیا کی زندگی تو بس یہی کچھ ہے کہ ایک عرصہ اس کا نرے کھیل کود میں گزر جاتا ہے, پھر ایک وقت آتا ہے لہو, پھر ذرا تلذذ سینشول گریٹیفیکیشن تماش بینی کا عنصر آ جاتا ہے. وزينة, اسی دور میں زینت اور بناؤ سنگھار اور اچھا پہننا اور فیشن کے مطابق ہونا یہ انسان کو دھن سوار ہوتی ہے. وتفاخر بینکم, پھر ایک دور آتا ہے کہ فخر کرنا اور ایک دوسرے کے اوپر اپنے کسی چیز کے اوپر, نسل پر, پیسے پر, دولت پر, حیثیت پر, قومیت پر فخر کرنا. وتکاثر فی الاموال والاولاد, اور آخری حصہ اس کا یہ ہے کہ پھر بہتات کی طلب جو ہے اس کی دوڑ اس کے اندر مقابلے کے اندر, اسی میں انسان اپنی زندگی بتا دیتا ہے. اور جیسا کہ میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا آخری پارے کی اس صورت کو یہاں جوڑ لیجئے, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, یہ تکاثر غالب تمہیں غافل کیے رکھتا ہے یہاں تک کہ تم قبروں تک جا پہنچتے ہو. اس لیے کہ یہ تو موت تک اس کا پھر کوئی خاتمہ نہیں ہے. اس کی ایک مثال دے دی کا مسئلہ غیث, یہ سائیکل چل رہا ہے ہیومن لائف کا, یہ مختلف مراحل اس کی زندگی میں آئیں گے, کہیں آپ اسے روک نہیں سکتے. جیسے تم دیکھتے ہو کا مثل الغیث, جیسے مثال بارش کی, آجب الکفار نباتہ, کسان بہت خوش ہوتا ہے اسے بہت اچھا لگتا ہے جب بارش ہوئی اور فصل اپچی اوپر ابھری, ثم یہیج, پھر وہ پوری شدت پر پہنچی, فتراہ مسفرن, پھر تم دیکھتے ہو کہ زرد ہو گئی, ثم یکون حطاما, پھر چورا چورا ہو گئی اور پھر پاؤں تلے روندی گئی, وفی الآخرت عذاب شدید, جیسے یہ سائیکل ہے اینیمل, جیسے پلانٹ کنگڈم کی ایسے ہی اینیمل کنگڈم ہے اور ایسی میں انسان ہے, اس کی بھی زندگی ہے, ہاں آخرت کی زندگی ہے, پھر اس کے لیے کوئی خاتمہ نہیں ہے, وہ ابدی ہے. وفی الآخرت عذاب شدید ومغفرت من اللہ ورضوان, آخرت میں عذاب ہے بہت شدید اور مغفرت ہے اللہ کی جانب سے اور اس کی رضا ہے. اب ان میں سے فیصلہ کر لو کدھر جانا, یہ فیصلہ ہے اصل شے, اور یہ فیصلہ شعوری ہو. یہ نہ ہو کہ کسی نے ایک واعظ کہا آپ کے دل میں تھوڑا سا گداس پیدا ہوا, تھوڑا سا ادھر چل دیئے, پھر کوئی موقع دنیا کا نظر آیا, نگاہ للچائی, یہ تو بڑا عمدہ موقع ہے, پھر آپ ادھر متوجہ ہو گئے. یہ جو ادھر ادھر ڈرفٹ کرنا ہے, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ذرا کہیں خیر کی طرف کوئی تقاضا آ گیا, کچھ دو قدم ادھر چلے اور چار قدم پھر ادھر کی طرف آ گئے, تو اس سے تو پھر زندگی جو ہے وہ کسی ایک رخ پر بھی نہیں. فیصلہ کرو, ٹیک اے فرم اینڈ کانشس ڈیسیژن, کرنا کیا ہے, جانا کدھر ہے, مطلوب کیا ہے, کون سی اصل منزل ہے, تو یہ طے کرنا جو ہے یہ ہے اصل میں فیصلہ کن. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور جان لو دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کے سامان کے کچھ نہیں, اگر وہ آخرت سے تمہیں غافل کر دے. آخرت منزل ہو, مقصود ہو, پیش نظر ہو, تو پھر دنیا کی زندگی کا ایک ایک لمحہ بہت قیمتی ہے. اگر یہ فیصلہ کر لیا تو اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, سابقوا الى مغفرت من ربکم وجنت عرضها كعرض السماء والارض, اب دوڑو ایک دوسرے سے آگے نکلو, بھاگو آگے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو اپنے رب کی مغفرت کے حصول کے لیے اور اس جنت کے لیے جس کا پھیلاؤ آسمان اور زمین جتنا ہے. یہ آیات متشابہات میں سے شمار ہوگی, اسے ہم اس وقت نہیں سمجھ سکتے.
اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، وہ تیار کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اور یہ اللہ کا فضل ہے۔ یہ بھی نہ سمجھ بیٹھنا کہ تم محض اپنی محنت اور کوشش سے حاصل کر لو گے، محنت اور کوشش اپنی جگہ ہے لیکن وہاں تک پہنچنا جو ہے اللہ کی توفیق اور تیسیر کے بغیر ممکن نہیں، اور اسے اپنے لیے صرف فضل سمجھو۔ اللہ واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ بہت بڑے فضل والا ہے۔ یہ ایک رکاوٹ ہے، یہ بڑی رکاوٹ ہے۔ ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں، دنیا کی زندگی آخرت کی زندگی، اس میں فیصلہ کرنا ہے کہ تمہارا اصل مقصود و مطلوب کیا ہے۔ اب اس کے ذیل میں ایک چھوٹی رکاوٹ، تکلیفیں، مصیبتیں، مشکلات، مصائب، یہ آتے ہیں۔ بہرحال انسان انسان ہے، متاثر ہوتا ہے۔ اب اس کے ذمن میں، ما صاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأ، یہ نظر کا دھوکا ہے۔ جو بھی مصیبت آتی ہے، چاہے تمہاری جان میں چاہے زمین میں، بڑے پیمانے پر یا چھوٹے پیمانے پر، انفرادی سطح پر یا اجتماعی سطح پر، یہ سب تو پہلے سے درج ہے ایک کتاب میں، اس سے پہلے کہ ہم انہیں ظاہر کریں۔ نبرأ، یہ وہی لفظ ہے جس سے اللہ کا نام بنا ہے، باری، هو اللہ الخالق الباری المصور، تو برا ظاہر کر دینا، نمایاں کر دینا۔ اس کو جو ہمارے فلاسفہ اسلام ہیں ان کے نقطہ نگاہ سے یوں سمجھیے کہ جیسے کوئی شخص کوئی چیز تخلیق کرتا ہے تو پہلے اس کے ذہن میں اس کا ایک نقشہ بنتا ہے۔ کوئی تصور ذہن میں آئے گا، کوئی آرکیٹیکٹ ہو، کوئی مصور ہو، کوئی نقاش ہو، یا کوئی بھی کسی طرح کی صناعی کر رہا ہو، اس نقشہ ذہن میں بنتا ہے۔ یہ جو تصویر ذہنی ہے، یہ ایک تخلیق ذہنی ہے، پھر یہ ظاہر ہوتی ہے، پھر اب آپ کے ہاتھ، بڑھئی کے ہاتھ، وہ سب کچھ ظاہر کر رہے ہیں جو اس کے ذہن میں نقشہ پہلے بنا ہے۔ تو در حقیقت یہ بھی آیان ثابتہ، یہ کائنات ہمیشہ سے موجود تھی اللہ کے علم میں۔ اس کی تخلیق در حقیقت اس کو جو اللہ کے علم میں ہمیشہ سے موجود تھی، اس کو ایک وجود خارجی عطا کر دینا ہے، اس کو ظاہر کر دینا ہے۔ تو تخلیق خداوندی جو ہے ایک اعتبار سے وہ در حقیقت لفظ باری کے حوالے سے سمجھ میں آئے گا کہ وہ جو نقشہ ذہن میں، وہ جو علم خداوندی کے اندر پہلے ہی سے چیزیں موجود تھیں، در حقیقت انہی کو اللہ نے ایک حرف کن سے ایک وجود خارجی عطا کر دیا ہے۔ تو یہ تو ساری چیزیں اس علم کے اندر ہیں، اس کا جزو ہے، اس کا جزو لا ینفک ہے، کس وقت کیا ہونا یہ اس کے علم میں ہے، طے شدہ ہے۔ یہ تو چونکہ اب یہ انفولڈ کر رہا ہے، وہ قدیم علم الہی، وہ اپنا ظہور کر رہا ہے، اور اس میں زمان اور مکان کی یہ مختلف کیٹیگریز قائم ہو گئی ہیں، فلاں وقت پر اور فلاں جگہ پر یہ واقعہ ہوگا، اس سے تمہارے معاملات متعلق ہو گئے، کسی کے لیے کوئی واقعہ جو ہے مسرت بخشے، کسی کے لیے تکلیف بخشے، ایک کا لاس دوسرے کا گین ہے، ایک کی خوشی دوسرے کے لیے غمی کا باعث بن جاتی ہے۔ یہ چیزیں آربیٹریری ہیں، یہ ریلیٹیو ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اس حقیقت کو جان لو، اگر وہ بڑے پیمانے پر معرفت ربانی کا کوئی بھی ہلکی سی رمق بھی تمہیں مل جائے، تو جان لو، ما صاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر۔ تم اپنے اوپر قیاس کرو گے تو تمہیں یہ بہت مشکل نظر آئے گا، اللہ کے لیے یہ بہت آسان ہے۔ لیکن یہ سارا فلسفہ تمہیں کیوں پڑھایا؟ اب دیکھیے، لفظ حرف لام سے شروع کیا، لے، اس پورے فلسفے کا حاصل کیا نکلنا چاہیے تمہارے عمل میں؟ لِكَي لَا تَعْصَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، تاکہ جو چیز تم سے جاتی رہے، چھوٹ جائے، تم محروم ہو جاؤ، تم سے چھن جائے، کوئی عزیز فوت ہو جائے، کوئی مال ہاتھ سے نکل جائے، کوئی موقع ہاتھ سے نکل جائے، تو اس پر افسوس نہ کیا کرو۔ فوری سا وقتی طور پر کوئی احساس، یہ اس کے منافی نہیں ہے، وہ بشریت کا تقاضا ہے، وہ غیر اختیاری ہوتا ہے، لیکن کہیں اس نے اگر قدم جما لیے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو تمہیں بتایا گیا ہے، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها، اور وہ حدیث جو میں نے کل آپ کو سنائی تھی جمعے میں، جو لوگ شریک تھے، کہ اس بات کو ذہن نشین کر لو، ما اصابک لم یکن لیخطئک، جو چیز بھی تم پر پڑی ہے وہ کسی طرح بھی تم سے دور ہو سکتی نہیں تھی، اور ما اخطاک لم یکن لیصیبک، اور جو چیز تم سے چھوٹ گئی ہے ممکن ہی نہیں تھا کسی شکل میں بھی کہ تم اس کو پا سکتے اور حاصل کر سکتے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ پر ایمان اور یقین کا
گویا کہ اس کی انتہائی جو اہم اور فوری کورلریز ہیں وہ یہ ہیں، اس کے منطقی نتائج ہیں. لہذا پھر افسوس کا ہے پر، اور کچھ مل گیا تو اترانا کاہے کو، جو مل گیا ہے اس کی تو جواب دہی کرنی پڑے گی، اکاؤنٹ فور کرنا پڑے گا. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، جو کچھ تمہیں دے دے اس پر اترایا نہ کرو. تو یہاں یہ ضرور ہے کہ تعصب میں بھی افسوس کا وہ درجہ ہے کہ جو انسان کے قوا کو منجمد سا کر دے اور شل سا کر دے، اور ولا تفرحو میں بھی خوشی کا وہ انداز ہے کہ انسان، جس کو ہم کہتے ہیں پھولے نہ سمانا، فرح کے معنی ہی پھٹ جانا. یہ فا سے جو لفظ بنتے ہیں بہت سے، ان کے اندر یہ آپ کو قدر مشترک ملے گی، پھٹنا، ٹوٹنا، فکا یا فکو، اور اسی طریقے سے فلق، یہ تمام الفاظ جو ہے فرق، فرق کے معنی بھی توڑ دینا، علیحدہ علیحدہ کر دینا. تو فرح وہ ہے جس میں کہ آدمی گویا کہ اسی طریقے سے فجر ہے، پھٹنا، فن فجرت من حسنت عشرت عینا، اسی طرح کا یہ لفظ ہے فرح، خوشی سے جسے ہم کہتے ہیں آپے میں سے، یعنی خوشی میں پھولے نہ سمانا جائے، کپڑوں سے آدمی باہر ہو رہا ہے گویا کہ، اور اس کی جو خوشی پھوٹ رہی ہے اس کے بدن بدن سے، یہ کیفیت نہیں ہونی چاہیے. ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور، جس میں یہ کیفیت ہوگی، اب ظاہر بات ہے کہ اس میں جو کچھ مل گیا ہے اس پر فخر ہوگا، غرور ہوگا، تکبر پیدا ہوگا، اور اس کے بعد اس کا منطقی نتیجہ کیا ہے؟ بخل پیدا ہوگا. دیکھیے ربط، اس لیے کہ جس چیز پر فخر کر رہا ہے اس کی قدر و قیمت اس کے ذہن میں ہے، تبھی تو فخر کر رہا ہے. جب فخر کر رہا ہے تو اس چیز کو روک کر رکھے گا کہ یہ اپنے ہاتھ سے دے دے گا؟ جس پر اس کے دل کا انشراح ہے، دل کی خوشی ہے، جس پر وہ فخر کر رہا ہے، جس کی بنا پر وہ دوسروں پر اپنی بالا تری جو ہے یا اپنی دھوس جب آ رہا ہے، اب اس چیز کو سنبھال سنبھال کر رکھے گا، سینت سینت کر رکھے گا یا خرچ کرے گا؟ بالکل منطقی بات ہے. الذین یبخلون، اور جب وہ خود بخل سے کام لیں گے، ویامرون الناس بالبخل، وہی جو میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ جو کہتے تھے بے وقوف ہو گئے ہوئے، یہ لوگ بے وقوف ہیں، تو وہ لوگ سمجھاتے بھی تھے کہ ذرا ہوش کے ناخن لو، اس طرح تم نے دونوں ہاتھ کھلے چھوڑ دیے ہیں، کچھ سوچو، بال بچوں کی فکر بھی کرو، بچیوں کے ہاتھ بھی پیلے کرنے ہیں، ان کا بھی کچھ خیال کرو. یہ ساری جو ہے بڑی ہی یعنی خیر خواہانہ انداز میں، ناصحانہ انداز میں، مشفقانہ انداز میں یہ مشورے دیے جائیں گے. وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، اور جو پیٹھ دکھا دے، پیٹھ موڑ لے، رخ اپنا دوسری طرف کر لے، تو جان لو اللہ تو غنی ہے اور حمید ہے، اسے کسی کی احتیاج نہیں ہے. یہ تو امتحان تھا، تمہارے ایمان کا امتحان تھا. تو یہاں آپ دیکھیے میں نے عنوانات کیا قائم کیے، حیات دنیاوی کے مراحل اور حیات اخروی سے تقابل، یہ پہلی آیت تھی. جنت کی وسعت اور اس کا فضل رب ہونا، ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء. نمبر تین، مصائب و حوادث سے دنیا کی حقیقت اور اہل ایمان کا رد عمل. نمبر چار، طالب دنیا کی علامت بخل بمقابلہ انفاق، اس لیے کہ شروع ہی تو یہاں سے ہوا تھا. آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، اس انفاق کا کی ضد ہے بخل. بخل پیدا کیسے ہوتی ہے؟ وہ ساری حب دنیا، انسان کا پھر ویلیو سٹرکچر، اس کے سوچ کے پیمانے، عزت اور ذلت کا اس کا اپنا معیار، کس چیز سے دنیا کے اندر عزت ہے اور کس چیز کو وہ ذلت سمجھ رہا ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں خود بخل اور دوسروں کو بخل کی تلقین اور نصیحت. اس کے بعد وہ آئی آخری آیت جو ہم پڑھ چکے ہیں، صرف تلاوت اس کی دوبارہ کر کے ترجمہ کر لیجئے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ان تمام حصوں کو جوڑ کر مربوط کرنے والا وہ ڈور جو ہے جس کے اندر کے یہ تمام موتی پروئے گئے ہیں، جس کو یہ ایک معنوی اعتبار سے ایک وحدت کی شکل دینے والی آیت یہ ہے، ہم ہی نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیوں اور معجزوں کے ساتھ، نازل فرمائی ان کے ساتھ کتاب بھی اور میزان عدل بھی، تاکہ لوگ قائم ہو اس عدل پر، اور ہم نے لوہا بھی اتارا. وانزلنا الحدید فیہ باس شدید، اس میں جنگ کی صلاحیت ہے. ومنافع للناس، لوگوں کے لیے کچھ اور منفعتیں ہیں، اور فائدے بھی ہیں. ولی یعلم اللہ، اور تاکہ اللہ دیکھے، اللہ تعالی ظاہر کر دے، مبرہن کر دے. من ينصره ورسله بالغیب، کون ہے وہ جو مدد کرتے ہیں اس کی
اور اس کے رسولوں کی غیب میں ہونے کے باوجود، غیب کے باوجود یوں کہہ دیں، ان اللہ قوی عزیز، یقیناً اللہ خود قوی ہے خود عزیز ہے، زبردست ہے قوت والا ہے، وہ چاہے تو آنے واحد میں یہ سب کچھ خود کر سکتا ہے، لیکن یہ سارا معاملہ انسانوں کے امتحان اور ابتلاء اور آزمائش کے لیے، تاکہ ہر شخص اپنی قدر و قیمت کا تعین کرا سکے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔ اب اگلے ہفتے انشاءاللہ العزیز اس سورہ مبارکہ کی آخری چار آیات جو رہ گئی ہیں ان کو ہم پڑھیں گے۔ کل جمعے میں ایک صاحب نے ایک سوال، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد ارسلنا نوحا وابراهيم وجعلنا في ذريتهم النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین۔ اس سلسلہ درس میں سورہ حدید کا آغاز ہوا تھا 26 ستمبر 1987 کو۔ پروگرام یہ تھا کہ 8 نشستوں میں ہم اس کا مطالعہ مکمل کر لیں گے، لیکن بالفعل یہ ہوا کہ 8 نشستوں میں ہم نے بمشکل 3 رکوعوں کا مطالعہ مکمل کیا۔ اس کے بعد میرے بیرونی سفر کی وجہ سے وقفہ پڑ گیا۔ پچھلے ہفتے چونکہ اس درس کے اعلان کے ضمن میں کچھ گڑبڑ ہو گئی تھی کہ اس مسجد میں یہ اعلان ہوا تھا کہ درس نہیں ہوگا جمعہ کی نماز میں، لہذا اگرچہ درس ہوا لیکن میں نے آگے بڑھنا مناسب نہ سمجھا، اور انہی 25 آیات کے مضامین کا خلاصہ پھر ایک اور زاویہ نگاہ سے، ایک اور اسلوب سے آپ حضرات کے سامنے رکھا۔ اب آج ہم اللہ کا نام لے کر اس سورہ مبارکہ کا آخری رکوع، جو مضمون کے اعتبار سے بھی ایک مکمل سیکشن بنتا ہے، اس کا آغاز کر رہے ہیں، اور اللہ نے چاہا تو آج خواہ قدر تاخیر ہو جائے لیکن اس کو ہم مکمل کریں گے۔ پچھلی مرتبہ جو میں نے تمہیداً کچھ باتیں عرض کی تھیں اور پورے اس سورہ مبارکہ کے بارے میں اس کے مضامین کا جو خلاصہ پیش کیا تھا، اس میں یہ بات سامنے آ گئی تھی
کہ اس سورہ مبارکہ کا زیادہ زور دنیا پرستی کی مذمت اور اہل ایمان کو دنیا پرستی سے روکنے اور دنیا کی محبت میں گرفتار ہونے پر ہے، اس سے بچنے پر ہے. لیکن اسی کا ایک دوسرا رخ بھی ہے. ایک انتہا کی گمراہی تو وہ ہے جسے ہم دنیا پرستی کا عنوان دیں گے، اور اس کے بالکل برعکس بالمقابل ایک دوسری گمراہی ہے جس کو دنیا میں رہبانیت کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے. تو اس سورہ مبارکہ کا یہ آخری حصہ رہبانیت کی نفی میں ہے. میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ ایک صراط مستقیم کہہ لیں، سواس سبیل کہہ لیں، صراط السوی کہہ لیں، مختلف الفاظ ہیں جو قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں. ایک سیدھا راستہ ہے، اب اس راستے سے انحراف کی یہ دو شکلیں ہیں. ایک انحراف ہے دنیا پرستی کا انحراف، اور دوسرا انحراف ہے رہبانیت کا انحراف. لیکن یہ رہبانیت کا انحراف کیوں ہوتا ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کا جو اصل میکینزم ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے، اس لیے کہ جیسے کہ ان آیات میں ہمارے سامنے وضاحت سے آئے گا کہ اس انحراف کا اصل سبب بدنیتی نہیں بلکہ نیک نیتی ہے. نیک نیتی میں غلوف، خیر کی طلب میں غلوف، تقوی میں غلوف، یہ جو غلو ہے جو کہا گیا ہے قرآن مجید میں سورہ مائدہ میں کہ یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، غلوف جب پیدا ہو جاتا ہے مختلف اعتبارات سے تو پھر چاہے وہ خیر ہی کا جذبہ ہو، جب وہ حد اعتدال سے تجاوز کرے گا تو اس میں پھر ایسے امکانات پیدا ہو جائیں گے کہ نتیجے کے اعتبار سے شر وجود میں آ جائے. لیکن اس کو تفصیلی طور پر یوں سمجھیے کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ کسی شخص میں جب ایمان کی رمق پیدا ہو جائے، کوئی مقدار اسے ایمان اور یقین کی حاصل ہو جائے، تو اب ایک طرف تو وہ اپنی ذاتی اصلاح اس پر کمر کس لے، جو چیزیں اللہ نے منع کی ہیں ان سے روکے، جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان کو بجا لائے، ایمان کے بعد فطری اور لازمی تقاضا عمل صالح، اور ان دونوں کے امتزاج سے جو قوت اس میں پیدا ہو اس قوت کو اب معاشرے کی اصلاح میں صرف کرے، دعوت دین، تواصی بالحق، امر بالمعروف نہی المنکر، تبلیغ دین، یہ مختلف اصطلاحات ہیں. یہ در حقیقت نقطہ آغاز ہے اس کا کہ آپ نے جب اپنی اصلاح کا عمل شروع کر دیا تو اس کے ساتھ ہی جو بھی قوت آپ کو حاصل ہوئی ہے اس قوت کو آپ بروئے کار لائیے، اولاً معاشرے کی اصلاح میں، اور اس کی پھر آخری منزل ہوگی معاشرے میں عدل اور انصاف کے نظام کو قائم کرنے میں، ظلم کا خاتمہ ہو، استحصال کا خاتمہ ہو، لوگوں کی حق تلفی ہو رہی ہے اس کا ازالہ کیا جائے، اللہ تعالیٰ نے جس کا جو حق معین کیا ہے وہ اس کو پہنچایا جائے، جو بھی لوگوں کے حقوق کے اوپر دست درازی کر رہے ہیں ان کا ہاتھ پکڑا جائے، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد ضرور کرو خواہ وہ ظالم ہو خواہ مظلوم. اب یہ حضور کا انداز تھا سمجھانے کا، صحابہ چونک گئے، یہ حضور کیا فرما رہے ہیں، ہمارے کانوں نے صحیح سنا یا ہمارے سننے میں کوئی غلطی ہوئی، حضور کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اپنے بھائی کی مدد کرو جبکہ وہ ظالم ہو؟ تو انہوں نے پھر عرض کیا کہ ننصرہ مظلوما فکیف ننصرہ ظالما، حضور یہ بات تو بالکل سمجھ میں آ گئی کہ مظلوم ہونے کی حالت میں ہم اس کی مدد کریں، لیکن اگر وہ ظالم ہو تو ہم کیسے مدد کریں؟ آپ نے فرمایا اس کا ہاتھ روک دو. یہ اس کا ہاتھ روک دینا بھی در حقیقت اس کی مدد ہے. تو ظالم کا ہاتھ روک دینا، ہاتھ پکڑ لینا، اور ظلم کا استیصال، اب یوں سمجھیے کہ یہ ایک بہت ہی پروڈکٹیو انداز ہے اس صراط مستقیم کا کہ جو قرآن پیش کرتا ہے کہ وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، کہ جو بھی آپ میں قوت پیدا ہوئی ہے، خدا پرستی کا جو جذبہ ابھرا ہے،
اب اسے ایک سمت ہے جو قرآن عطا کر رہا ہے، اس راستے پر اسے ڈالو، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا یہ بھی سمجھ لیجئے کہ جب کوئی شخص کمر کس لیتا ہے معاشرے کی اصلاح پر، ظاہر بات ہے اس میں بھی تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے، معاشرے کی اصلاح ابتداءً ذہنی اور فکری اصلاح سے ہوگی، نظریاتی اصلاح سے ہوگی، اسی کے نتیجے میں عملی اصلاح ہوگی، پھر یہ عملی اصلاح انفرادی سطح پر ہوگی، اور پھر یہی پروسیس آگے بڑھے گا تو پورے معاشرے کی اجتماعی سطح پر تطہیر ظلم سے، ناانصافی سے، اسی کا نام ہے نظام عدل و قسط کا قیام۔ تو یہ ایک جد و جہد کی ایک شاہراہ ہے کہ جو قرآن انسان کے سامنے کھول دیتا ہے۔ اس جد و جہد کے دوران جو موانع پیش آتے ہیں، مشکلات پیش آتی ہیں، مخالفتیں ہوتی ہیں، استہزاء ہوتا ہے، تمسخر ہوتا ہے، مذاق اڑایا جاتا ہے، پھر فزیکل پرسیکیوشن کا مرحلہ آتا ہے، پھر جب اگلی منزل آتی ہے نظام عدل و قسط کا بالفعل قیام، تو وہ مرحلہ بھی آتا ہے کہ نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنا پڑتا ہے، اس کے بغیر کبھی ظلم جو ہے وہ اپنی جڑیں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ تو اسی سے مزید اصلاح خود اس شخص کی بھی ہوتی ہے، یہ بھی اصلاح ذات کا ایک پروگرام ہے، گویا کہ قرآن جو راستہ سامنے رکھتا ہے اس میں یہ ہے کہ یہ دو عمل ساتھ ساتھ چلیں گے۔ اب آپ کمر کس لیجئے معاشرے کی اصلاح اور معاشرے میں عدل اور انصاف کے قیام، یا اللہ کے دین کے غلبے کے لیے اور اس کی جد و جہد کے لیے۔ اس کے نتیجے میں ایک طرف آپ کی جد و جہد اور آپ کی کوشش اور آپ کی مساعی کے نتیجے میں جس درجے میں بھی حالات سازگار ہوئے معاشرے کی اصلاح ہوگی، اور خود آپ کی اصلاح بھی اسی کے ذریعے سے ہوگی۔ یہ ہے تزکیہ نفس کا انقلابی انداز۔ اس سے اب انحراف کب ہوتا ہے کہ آغاز تو وہی ہے، ایمان دل میں پیدا ہوا، معرفت خداوندی کا انسان کو کچھ حصہ نصیب ہوا، اس کے اندر آخرت طلبی پیدا ہوئی، اب اس کے اندر جو اپنی اصلاح کا ایک جذبہ ابھرا وہ بروئے کار آیا، اس سے جو مزید قوت اس کے اندر پیدا ہوئی، بجائے اس کے کہ اس کو اب آؤٹ ورڈ لکنگ کرے انسان، اسے معاشرے کی اصلاح اور معاشرے سے ظلم کے استحصال کے لیے صرف کرے، وہ مزید اپنی ہی ذات کے اندر اس کو مرتکز کر دیتا ہے، وہ قوت پھر انورڈ لکنگ ہو جاتی ہے، اپنی مزید اصلاح، اپنی مزید اصلاح۔ اور یہ بات جان لیجئے اس عمل کی کوئی انتہا نہیں، اس لیے کہ انسان کی تکمیل ہو ہی نہیں سکتی کوئی نہ کوئی کمی، کسی نہ کسی درجے میں کوتاہی، کسی پہلو سے کوئی خامی تو یقیناً رہ جائے گی۔ میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں، میرے مختلف دروس میں یہ مثال ہے کہ جیسے پیاز، اس کا چھلکا، آپ نے ایک چھلکا اتارا، آگے پھر چھلکا نظر آئے گا، وہ تو آپ اتارتے چلے جائیے، آپ کو یہی محسوس ہوگا کہ چھلکے ہی چھلکے ہیں۔ یہی معاملہ انسان کا ہے، جب اس میں بہت غلو ہونے لگتا ہے تو اس کے نتیجے میں آپ کو اپنے دامن کردار پر یا دامن اخلاق پر کوئی دھبا نظر آیا، اب آپ نے اس کو دھو دیا، یا یوں کہیے کہ ایک چھلکا اتار دیا، آگے پھر آپ کو دھبے نظر آئیں گے، یہ دھبے نظر ہی نہیں آ سکتے جب تک کہ پہلا آپ نے اتاریں گے، پہلا چھلکا اترے گا تو دوسرے چھلکے کا جو دھبا ہے وہ نظر آئے گا، اس کو بھی اتاریں گے، تیسرے میں پھر کہیں کوئی نہ کوئی داغ ہوگا۔ یہ ایک لائف لانگ پروسیس ہے، اس کی کوئی انتہا نہیں ہے، اور اس کو آپ شر پر مبنی تعبیر نہیں کر سکتے، جذبہ خیر کا ہے، بھلائی کا ہے، اپنے تزکیے ہی کا جذبہ ہے، اپنے اخلاق کو سنوارنے ہی کا جذبہ ہے، تو یہ مبنی بر شر نہیں ہے، مبنی بر خیر ہے۔ لیکن یہ کہ جو قرآن راستہ دکھاتا ہے اس جذبے کو، اس کی بجائے اس نے ایک اور پگڈنڈی اختیار کر لی ہے، اور یہ بھی نہیں ہے کہ اس سے کوئی بھی خیر وجود میں نہیں آتا، یقیناً یہ جب نظام کی شکل اختیار کرتا ہے تو جو بھی خانقاہیں وجود میں آئیں گی، جو بھی راہب خانے وجود میں آئیں گے، کچھ نہ کچھ خلق خدا کا ادھر رجوع ہوگا، لوگ ادھر متوجہ ہوں گے، وہ بھی اسی پروسیس کے اندر لگ جائیں گے، تو ایک محدود تعداد میں تو یقیناً لوگوں کو فائدہ پہنچے گا، ان کا تزکیہ ہوگا، ان کے اخلاق کی اصلاح ہوگی، ان کے اندر سے دنیا پرستی کے جراثیم نکلیں گے، اس میں محبت خداوندی جو ہے ان کے دلوں کے اندر جلوہ گر ہوگی، سب کچھ ہوگا، لیکن یہ ہمیشہ اتنی کم مقدار میں رہے گا کہ معاشرہ بحیثیت مجموعی کبھی متاثر نہیں ہوگا۔ نتیجہ نکلے گا یہ کہ معاشرے کے اندر شر کی قوتیں جو ہیں انہیں آزادی حاصل ہو جائے گی، ان کو کھلا میدان ملے گا کہ جن لوگوں کا رجحان نیکی کی طرف ہے وہ اس مجدھار سے ہٹ کر ان زاویوں میں، ان راہب خانوں میں، ان خانقاہوں میں سمٹتے چلے جائیں گے، اور جو مین دھارا ہے، مین کرنٹ ہے انسانی زندگی کا،
اس میں پورا موقع ملے گا اشرار کو کھل کھیلنے کا۔ اب وہ جس طرح چاہیں یہاں پر ظلم کریں، جس طرح چاہیں ستم کے پہاڑ توڑیں نوع انسانی کے اوپر، ان کا ہاتھ روکنے والی قوت جو ہے وہ تو گویا کہ کنارے پر لگ گئی ہے، وہ ایک طرف چلی گئی ہے۔ یہ ہے اصل میں پروسیس کے جس کو روکنا مقصود ہے۔ تو اس میں بڑے اعتدال کی ضرورت ہے۔ رہبانیت کا جذبہ اصلا شر پر مبنی نہیں تھا، لیکن یہ کہ وہ نتیجہ جو اس کا نکلا ہے، اور یہ بھی نہیں کہ وہ خیر سے بالکل خالی رہا۔ قرآن مجید کا یہاں جو اسلوب ہے، واقعہ یہ ہے کہ اعتدال اور توازن جیسا کہ اللہ کے کلام میں ہونا چاہیے، تو جن مقامات پر جا کر اس کا زیادہ انسان کو احساس اور ادراک ہوتا ہے، ان میں سے ایک مقام یہ بھی ہے کہ رہبانیت کی نفی بھی کی گئی ہے، لیکن یہ کہ وہ اس طرح کی نہیں ہے کہ ہم جب کسی شے کی نفی پر آئیں گے تو اس میں مبالغہ کریں گے اور انتہا پر پہنچا دیں گے بات کو، گویا کہ اس میں خیر کا کوئی گوشہ ہے ہی نہیں، اور اگر کسی چیز کی مدح پر آئیں گے، اس کی تائید پر آئیں گے، تو پھر اس کو وہاں تک پہنچا دیں گے کہ شاید اس میں کسی نوعیت کا کوئی شر ہے ہی نہیں۔ یہ جو انتہا پسندی اور افراط و تفریط انسانی کلام میں ہوتی ہے، ظاہر بات ہے کہ اللہ کا کلام اس سے خالی ہے۔ اسی سورہ انہی سورتوں کے سلسلے میں سورہ تغابن کی آیت بہت سے حضرات کے علم میں ہوگا کہ میں اس کے بارے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ یہ توازن ممکن نہیں ہے انسانی کلام میں کہ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم۔ ایک طرف اس قدر تاکید، اتنا زور، اتنا ایمفسس کہ اہل ایمان تمہاری بیویوں اور اولاد میں تمہارے دشمن ہیں، ان سے بچ کر رہو، بیویئر آف دم۔ لیکن اس کے ساتھ اب توازن کس طرح کیا ہے؟ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ ایسا نہ ہو کہ ہماری اس بات سے نتیجہ یہ نکلے کہ تم اپنے گھر کو میدان جنگ بنا لو، وہاں پر عفو درگزر۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا تین الفاظ جمع کیے گئے، تقریباً ہم معنی مترادف الفاظ، تاکہ یہ بیلنس ہو جائے معاملہ کہ ایک طرف تم چوکس بھی رہو، ہوشیار بھی رہو، کہ جو طبعی اور فطری محبت تمہارے اندر ہے اہل و عیال کی، یہ پوٹینشیل ڈینجر ہے تمہارے لیے، اسی میں خطرہ مزمر ہے، یہ خطرے کی سرخ بتی ہے، ہوشیار رہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ذرا غافل ہو جاؤ اور یہ طبعی اور فطری اور جبلی محبت جو ہے یہ تمہیں راہ حق سے ہٹا دے، تمہیں کہیں کسی حرام چیز پر کے ارتکاب پر آمادہ کر دے، حرام خوری پر آمادہ کر دے، ان کی فرمائشیں اور ان کی دل جوئیاں اور ان کو اچھے سے اچھا کھلانے اور اچھا سے اچھا پہنانے کے لیے، اس طبعی محبت سے متاثر ہو کر اور مجبور ہو کر تم حلال اور حرام کی حدود جو ہے ان کو پھلانگ جاؤ، یہ تو دشمنی والی بات ہو جائے گی۔ لیکن اس کے یہ معنی بھی نہیں ہے کہ ہر وقت جو ہے وہ جنگ ہو اور فساد ہو اور ہر وقت جو ہے وہ سختی کا معاملہ اختیار کیا جا رہا ہو، گھر کے اندر ایک فضا مطلوب ہے۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ اگر تم عفو سے کام لو، درگزر سے کام لو، صرف نظر کر لیا کرو، چشم پوشی سے کام لو، تو اللہ بھی تو غفور الرحیم ہے، تمہیں بھی اپنی خطاؤں کی مغفرت چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپیل کا بھی اس سے زیادہ مؤکد انداز جو ہے وہ شاید قرآن مجید میں کسی اور جگہ آپ کو نہ ملے، اور یہ دونوں چیزیں اصل میں اپنی اس پوری جو شدت ہے اس کو بیلنس کر لیں۔ اسی طرح کا معاملہ یہاں رہبانیت کے ضمن میں آپ کو سورہ حدید کے اس آخری رکوع میں ملے گا۔ اب آئیے، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ، اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اور ابراہیم کو، یا ہم ہی نے بھیجا تھا نوح اور ابراہیم کو، وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور ہم نے رکھ دی یا کر دی ان دونوں کی اولاد میں نبوت اور کتاب، یعنی سلسلہ بعثت انبیاء و انزال کتب۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے نوح اور ابراہیم کے نسل سے متعلق کر دیا، فَمِنْهُمْ مُحْتَدٍ، تو ان میں سے بہت سے ہوئے ہدایت یافتہ، وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں سے بہت ہیں کہ جو فاسق ہیں، نافرمان ہیں، یا رہے ہیں یا تھے، یہ ساری چیزیں اس میں آ جائیں گی۔ اب اس آیہ مبارکہ کو اولاً تو یہ سمجھیے کہ یہ تمہید ہے، قرآن مجید کا عجیب اسلوب ہے
کہ رہبانیت کے ضمن میں ذکر جو مطلوب اور مقصود ہے وہ حضرت مسیح علیہ السلام کا، لیکن یہ کہ ایک تمہید باندھی جا رہی ہے، ہم نے نوح کو بھیجا، ہم نے ابراہیم کو بھیجا، سلسلہ نبوت اور انزال کتب کا جو ہم نے معاملہ ہے وہ ان دونوں کی نسل سے متعلق کر دیا. اب ان میں سے بہت سے ایسے ہوئے جنہوں نے استفادہ کیا، ان کی نسل میں سے، ان کی اولاد میں سے، اس سلسلہ نبوت و کتب سے، اور بہت سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے نافرمانی کی روش اختیار کی. اور اس وقت جو صورتحال موجود تھی نزول قرآن کے وقت، وہ تو یہ ہے کہ ان کی اکثریت جو ہے فساق و فجار پر مشتمل تھی. لیکن یہ کہ اس آیہ مبارکہ کا اب ایک تعلق جوڑیے ما سبق کے ساتھ. پہلی آیت کیا تھی؟ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس. اس نبوت و رسالت کے سلسلے کا اصل ہدف کیا تھا؟ وہ اس آیت میں معین کیا گیا، تاکہ اللہ نے جو نظام عطا فرمایا عدل و قسط کا، اسے نافذ کیا جائے، قائم کیا جائے، لوگ عدل پر قائم ہوں، کاربند ہوں. اور اس کے لیے جہاں دعوت ہے، تلقین ہے، نصیحت ہے، تبلیغ ہے، تربیت ہے، تزکیہ ہے، تعلیم ہے، یہ تمام چیزیں ہیں جو میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ یہ درمیان میں فل ان دی گیپ کا معاملہ آپ خود کیجئے. البتہ آخری بات دکھا دی کہ اس نظام عدل و قسط کے قیام کے لیے وقت آئے تو پھر تلوار ہاتھ میں لے کر، اسلحہ کی قوت کو ہاتھ میں لے کر، ان لوگوں کا قلع قمع کیا جائے کہ جو اس نظام کے قیام کی راہ میں حائل ہو رہے ہیں، اگر وقت آئے، اگر ضرورت ہو. یہاں گویا کہ اشارہ کر دیا گیا کہ یہ معاملہ صرف محمد الرسول اللہ کا نہیں ہے، یہ تو تمام انبیاء اور رسول کا معاملہ رہا ہے، اور یہ سب کے ہاں ہوتا اگر اس کا وقت آ جاتا اور مرحلہ سامنے آتا. چنانچہ ایک بڑی نمایاں سی مثال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تو ہمارے سامنے ہے، ان کی زندگی میں مرحلہ آ گیا. اب ان سے کہا گیا کہ اب جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آؤ. یہ دوسری بات ہے کہ قوم نے انکار کر دیا، اذا بنت ربک فقاتل انا ہاہنا قاعدون، اور وہ معاملہ وہی رک گیا. لیکن یہ کہ یہ پروسیس اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ ایک ہے، ایک نہج ہے، ایک رخ ہے، اس رخ پر آپ بڑھیں گے تو کچھ اس کے مقامات آئیں گے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر دعوت اس مرحلے تک پہنچ جائے. اس لیے کہ اس کا اس مرحلے تک پہنچ جانا جو ہے، اس کا دار و مدار ہے ریسپانس پر، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس دعوت کو قبول کیا، پھر ان لوگوں کی اپنی کیفیت کیا ہے، ان کی تعداد اتنی مناسب ہے کہ وہ اقدام کیا جا سکے، ان کی تربیت اور ان کی تنظیم اس نوعیت کی ہو چکی ہے کہ ایسا کوئی قدم اٹھایا جا سکے. اگر ایسا نہیں ہوگا تو وہ قدم نہیں اٹھے گا. لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ مختلف رسولوں کا یہ رنگ مختلف ہے یا انداز جدا ہے، طریقہ کار ایک ہی ہے، ہدف ایک ہی ہے. اس اعتبار سے ذہن میں لائیے کہ یہ ان دونوں آیتوں کو جوڑ کر جب آپ پڑھیں گے بالکل متصل ہیں. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات الى آخر الآیۃ، ترى لكم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. اے مسلمانوں، ہم نے تمہارے لیے بھی دین میں وہی کچھ معین کیا ہے، وہی کچھ تم پر لازم کیا ہے، وہی راستہ تمہارے لیے مقرر کیا ہے کہ جس کی کہ ہم نے نوح کو وصیت کی تھی، جس کی کہ ہم نے اے نبی آپ کو تاکید کی ہے، جس کی وصیت ہم نے کی تھی ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو. وہ ایک ہی راستہ ہے، ان اقیم الدین، کے دین کو قائم کرو. لیکن یہ کہ دین کی اقامت کی اس جد و جہد کے مختلف مراحل ہوں گے. کسی نبی کی زندگی میں، کسی رسول کی سرگزشت میں آپ کو نظر آئے گا کہ پہلے مرحلے تک بات رہی، آگے تک بات گئی نہیں. یہی معاملہ سب سے نمایاں ہو کر حضرت مسیح علیہ السلام کے معاملے میں آتا ہے. 3 سال، اور 3 سال میں وہی پہلا مرحلہ تھا، چند لوگ ایمان لائے. جو روایات ہیں وہ یہ کہ کل 72 تھے، ان میں سے 12 وہ تھے جو آپ کے ہر وقت ساتھ رہتے تھے، ان کو حواریین کہتے ہیں. اس سے زیادہ کی انہیں ریسپانس نہیں ملی، لہذا اگلے قدم کا کوئی سوال نہیں تھا. اور یہاں تک کہ آخری اقدام بھی جب لوگوں نے کر لیا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو قتل کرنے کا فیصلہ کر لیا،
تو اللہ نے انہیں اٹھا لیا، اب ان کی سزا کا معاملہ جو ہے ابھی ڈیفرڈ ججمنٹ ہے، وہ ملتوی کیا گیا ہے، ہوگا، حضرت مسیحی خود آئیں گے دوبارہ اور انہی کے ہاتھوں وہ قوم اپنے کیفر کردار کو پہنچے گی۔ لیکن یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ مسیح کا طرز عمل جدا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے، بلکہ میں چاہتا ہوں کہ اس مغالطے کو اچھی طرح آپ رفع کر لیں۔ حضور کے ابتدائی 3 سال لیجئے گا تو وہ بھی یہی کچھ معاملہ، بعد کے مراحل کو سامنے نہ لائیے تو ابتدائی 3 سال میں یہی کچھ تھا نا۔ ابتدائی 3 سال میں تو شاید 72 تک بھی تعداد نہیں پہنچی، میں تو بلکہ جہاں تک میرا مطالعہ ہے 10 سال میں جا کر بھی حضور کے پاس 100 سے زیادہ آدمی نہیں تھے، پورے 10 سال کی محنت، اور اس وقت فیصلہ ہو گیا تھا حضور کے قتل کر دینے کا، تو اس وقت اب اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مواقع پیدا کر دیے، یا مواقع جب سامنے آ گئے تو پھر دوسرے مراحل ہوئے۔ لیکن اگر اسی وقت کہیں بات ختم ہو جاتی، اگر فرض کیجئے بالفرض اسی طرح اللہ تعالیٰ حضور کو بھی اٹھا لیتا، تو اب یہ بات کا مدنی دور اور یہ جہاد اور قتال کے مراحل نہ آتے۔ تو اصل بات سمجھنے کی یہ ہے کہ کوئی تباین نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، راستہ ایک ہی ہے، ہمیشہ سے یہی راستہ ہے، یہی شاہراہ ہے، یہی صراط مستقیم ہے۔ البتہ یہ کہ اس پر کب آگے بڑھنے کا امکان ہوگا، کب نہیں ہوگا، کہاں پہلے ہی مرحلے میں بات رہ جائے گی، کہیں اگلا مرحلہ آئے گا، کہاں تکمیل تک بات پہنچے گی اور کہاں نہیں پہنچے گی، اس کا سارا دار و مدار یہ حالات پر ہے جو قبضہ قدرت میں اللہ تعالیٰ کے، اس کا کوئی اختیار جو ہے نہ کسی کو نبی کو تھا اور نہ آئندہ والی پیدا نہیں ہوتا، جب انبیاء کو نہیں تھا تو غیر انبیاء کے لیے تو اس کا کوئی امکان سرے سے ہے ہی نہیں۔ اپنی امکانی حد تک انسان اس راستے پر کاربند رہے، کوشاں رہے، جد و جہد کرتا رہے، لگا رہے، اور اس میں بھی کوئی جلد بازی میں مبتلا ہو کر اجلت پسندی میں کوئی الٹا سیدھا ادھر ادھر کے سیدھی انگلیوں سے اگر گھی نہیں نکل رہا ہے تو ٹیڑھی انگلیاں کر لی جائیں، اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ کہ انسان اس پر صابر و شاکر رہے، اس کی کامیابی کا دار و مدار اس پر ہے کہ جو کچھ اس کے پاس تھا وہ اس نے کھپا دیا یا نہیں کھپا دیا، لگا دیا یا نہیں لگا دیا، یہ اگر اس نے کر لیا ہے تو وہ عند اللہ کامیاب ہے، آخرت میں وہ سرخرو ہوگا۔ پہلی بات یہ۔ دوسری، اس آیہ مبارکہ میں ایک ضمنی مضمون کی حیثیت سے ایک بہت عظیم تاریخی حقیقت آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگرچہ قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر یہ اشارات موجود ہیں کہ ہر قوم میں یا ہر قریے میں اللہ تعالیٰ کے طرف سے خبردار کرنے والے، آگاہ کرنے والے یہ آئے ہیں، وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَاد، ہر قوم کے لیے کوئی حادی رہا ہے، اسی طریقے سے وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِير، کوئی بستی ایسی نہیں ہے مگر کہ جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا، آگاہ کرنے والا، وارن کرنے والا نہ آیا ہو۔ لیکن ایک بات جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مختلف راستے ہیں، کہیں اللہ تعالیٰ حکماء کے ذریعے سے حق کو واضح کرتا رہا ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہر جگہ پر ہر دور میں نبوت موجود نہیں ہو، نبوت اور کتاب کا جو سلسلہ ہے معین، اس کے بارے میں یہ آیت بڑی اہم ہے، وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، کہ حضرت نوح علیہ السلام کی نسل میں نبوت و کتاب، اور پھر حضرت ابراہیم کے بعد نبوت و کتاب جو ہے وہ حضرت ابراہیم کی نسل کے سوا نہیں ہو سکتی، اس آیہ مبارکہ کا منطقی نتیجہ یہ ہے۔ تو اب یہ بات اپنی جگہ پر ایک تحقیق طلب بات ہوگی کہ نسل ابراہیمی کہاں کہاں تک پہنچی ہے، یہ بھی ایک امکان ہے کہ بہت سی اقوام جن کے بارے میں ابھی تک ہمیں معلوم نہیں ہے کہ وہ بھی نسل ابراہیمی سے متعلق ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ تحقیق سے یہ بات معلوم ہو، اگر یہ معلوم ہو تو وہاں نبوت کا امکان رہے گا کہ کوئی وہاں نبی آیا ہو، اگرچہ ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہوگا کہ حتمی طور پر ہم کہہ سکیں، حتمی طور پر نبی اور رسول صرف وہی ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے، لیکن قرآن مجید نے ایک سے زائد مقامات پر اس حقیقت کو بھی واضح کیا ہے کہ ہم نے بہت سے رسول وہ بھی ہیں جن کا ذکر ہے نبی آپ کے سامنے کر دیا ہے، اور ایسے بھی بہت سے رسول ہیں لم نقصصم علیک، جن کا کہ ہم نے آپ کے سامنے ذکر نہیں کیا، قرآن مجید میں ان کا ذکر موجود نہیں ہے۔ تو اصولاً یہ بات موجود ہے کہ ہو سکتا ہے بہت سے ایسے نبی ہوں کہ جو جن کا نام قرآن مجید میں نہیں ہے، اور ان کی تعلیمات جو آج دنیا میں پیش کی جا رہی ہیں
ان کی نسبت ان کی طرف صحیح نہ ہو. جیسے کہ گوتم بدھ کے بارے میں مولانا مناظر حسن گیلانی نے خاص تیقن کے ساتھ کہا ہے رحمت اللہ علیہ، میری نگاہ میں ان کا بڑا اونچا مقام ہے، وہ بہت ہی جامع معقول و منقول اور پھر یہ کہ تصوف اور سلوک کی راہ میں بھی بہت اونچے مقام کے حامل شخص ہیں، اور ان کی یہ رائے ہے بڑے تیقن کے ساتھ انہوں نے پیش کی ہے. اور ان کو چونکہ ایک تھوڑی سی دلیل بھی مل گئی ہے، قرآن مجید میں ذلکفل کا جو نام آیا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ کپل وستو والا، کپل والا ذلکفل. اور ہمارے پاس واقع ہے کہ قرآن مجید میں غالباً دو جگہ ان کا نام تو آیا ہے ذلکفل، لیکن کسی جگہ کوئی صراحت نہیں ہے ان کے بارے میں، مزید کوئی تفصیل موجود نہیں اور نہ کسی حدیث مرفوع میں موجود ہے. تو امکان ہے کہ یہ گوتم بدھ ہی کا ذکر ہو، لیکن پھر میں عرض کروں گا کہ ہم یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، امکان کے درجے میں رد نہیں کیا جائے گا. اور ایک بات میں نے اس سے پہلے بھی عرض کی ہے، ایک رائے یہ کچھ عرصے سے اب خاصی نکھر کر سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو آریہ تھے جو ہندوستان میں آئے ہیں، یہ بھی نسل ابراہیمی سے متعلق ہے. اصل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اکثر و بیشتر لوگوں کے تو علم میں شاید یہی ہے کہ دو ہی بیٹے تھے، حضرت اسماعیل حضرت اسحاق، تیسرے بیٹے مدین، جن سے کہ پھر بنی مدیان بنے اور جن میں حضرت شعیب علیہ السلام بھیجے گئے، ان کی والدہ قطورہ، بنی قطورہ وہ کہلاتے ہیں، یہ بھی ایک شاخ تھی، حضرت شعیب علیہ السلام ان میں بھیجے گئے. پھر یہ کہ حضرت اسحاق کے دو بیٹے تھے، یعقوب اور غالباً دوسرے کا نام ادوم، اور یہ دونوں توام پیدا ہوئے ہیں، یہ جڑواں بھائی تھے. بلکہ تورات میں حضرت یعقوب کے نام کا بھی سبب یہ آیا ہے کہ یعقوب اپنے بھائی کی ایڑیاں پکڑے ہوئے تولد ہوا، جیسے کہ پہلے ایک بچے کی ولادت ہو جاتی ہے پھر دوسرے کی، تو یہ عقب میں آئے ہیں، بعد میں آئے ہیں، تو یہ یعقوب کہلاتے ہیں. لیکن یہ کہ پہلے بیٹے کی نسل کہاں گئی، وہ اولاد کہاں ہے، اس کا کوئی ذکر تورات میں نہیں ہے. اس لیے کہ تورات کے مرتبین کو ساری دلچسپی تھی اپنی خاندان، اپنے جو بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کا تعلق تو ظاہر بات ہے کہ حضرت یعقوب سے، اسرائیل سے، دوسرے بیٹے سے کوئی تعلق نہیں. اسی طرح نبتی قوم جو ہے اس کے بارے میں جدید تحقیق یہ ہے کہ حضرت اسماعیل کے بیٹے تھے نبت، جن کی یہ اولاد ہے. تو اس پہلو سے ہم نہیں کہہ سکتے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل کی کتنی شاخیں دنیا میں پھیلی ہیں، لیکن اس آیت سے ایک بات ہمیں حتمی طور پر معلوم ہو رہی ہے کہ نبوت کا تعلق بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت ابراہیم ہی کی نسل سے ہوگا، نبی کوئی ہوا تو وہ ان کی نسل میں سے ہوگا. یہ ایک ضمنی بات ہے، لیکن یہ کہ تاریخ کے معاملے میں جو لوگ بھی تحقیق کے میدان میں ہوں، قرآن مجید میں یہ ذہن میں رکھیے، میں لفظ ضمنی کہہ رہا ہوں بار بار، کہیں اس سے کوئی تحقیر کا پہلو آپ کے سامنے نہ آ جائے معاذ اللہ. یہ چونکہ میں نے بارہا مثال دی ہے کہ قرآن مجید کی ہر آیت اپنی جگہ علم اور حکمت اور معرفت کا ایک موتی ہے. یہ موتی جب ہار میں پروئے گئے ہیں، صورت بنایا گیا انہیں، صورت کی شکل میں انہیں منظم کیا گیا، تو باہمی ربط اور تعلق سے ان کا حسن دوبالا ہوتا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ جب موتیوں کو ہار میں پروتے ہیں تو ایک موتی سے دوسرا موتی جو ہے وہ ٹکا ہوا ہوتا ہے کسی ایک جگہ پر، پورا موتی دوسرے پورے موتی سے ملا ہوا نہیں ہوتا. لہذا جب ربط کی حیثیت سے آپ بات کریں گے تو اس آیت کا کوئی ایک پہلو زیادہ نمایاں ہو کر آئے گا، لیکن اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ اس موتی کا صرف یہ ایک ہی پہلو ہے، اس کے تو کئی پہلو ہیں. اس اعتبار سے، اس نظم صورت کے اعتبار سے تو وہ ضمنی کہلائے گا پہلو، اپنی جگہ پر وہ اپنی علم کا، حکمت کا تو بہت بڑا خزانہ ہوگا. تو بہت سے اہم ترین معاملات جو ہیں یہ جان لیجئے قرآن مجید میں اسی نہج سے ضمنی طور پر آئے. اس کی وجہ بھی میں بارہا بیان کر چکا ہوں کہ قرآن مجید کے اصل مخاطب جو تھے وہ امیین تھے، ان پڑھ قوم. فلسفہ اور منطق تو بہت دور کی بات ہے، اور فلکیات اور حیات اور ریاضی یہ تو ساری چیزیں جو ہیں ان کی تو کوئی گرد بھی وہاں نہیں پہنچی تھی. وہاں تو لکھے پڑھے لوگ بھی جو لکھنا پڑھنا جانتے ہوں انگلیوں پر گنے جا سکتے تھے. تو قرآن نے اپنا عام اسلوب وہی رکھا ہے ان کی ذہنی سطح کے مطابق، تاکہ مغایرت نہ ہو، حجاب نہ ہو، بات جو ہے ان کے ذہن میں اتر سکے، ان کی سمجھ میں آئے، انہیں یہ محسوس ہو کہ ہم ہی سے بات ہو رہی ہے. اگر فلسفیانہ انداز ہوتا اور منطقی انداز ہوتا اور بڑے اس کے اندر اعلیٰ علمی مضامین اس انداز میں بیان ہو رہے ہوتے تو وہ تو محسوس کرتے یہ کہاں کی باتیں ہو رہی ہیں، ہم سے ان کا کیا تعلق ہے.
تو اس حقیقت کو ذہن میں رکھیے، لیکن اس قرآن کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بڑے سے بڑے فلسفی اور بڑے سے بڑے دانا انسان کے لیے بھی ہدایت کا سامان فراہم کرنا ہے، چاہے وہ 20ویں صدی 21ویں کا علامہ اقبال ہو، اس کی رہنمائی بھی تو اسی قرآن کو کرنی تھی۔ لہذا اس میں وہ مضامین بھی ہیں، لیکن وہ عام طور پر آپ کو ضمنی حیثیت میں ملیں گے۔ مین جو ہے خطاب کا انداز وہ رہے گا وہی کہ جو امیین ہیں، جو اہل عرب تھے، یہاں تک کہ ان کے عام بدو بھی اس میں کوئی مغایرت محسوس نہ کریں، کوئی حجاب محسوس نہ کریں۔ لیکن جو لوگ غور و فکر کرنے والے ہیں، سوچ بچار کی وادیوں میں سرگرداں رہتے ہیں، ان کے سامنے مسائل ہیں، سوالات کھڑے ہو جاتے ہیں، سوالیہ نشان ہے، اب وہ پڑھیں گے قرآن مجید کو تو چلتے چلتے ایک جگہ پر وہ ٹک جائیں گے کہ یہ جائیں جاست۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ اس آیت سے وہ مسئلہ کسی سابق مفسر نے بھی بیان کیا ہو، سابق مفسر کے ذہن میں تو جو اس وقت کے مسائل تھے انہی کے اعتبار سے وہ قرآن کو پڑھتے ہوئے اپنے اپنے دور کے معاملات کے اعتبار سے، وہ جو اقبال نے کہا ہے کہ گوہر دریائے قرآن سفتام، اس دریا میں سے وہ موتی چنتے چلے گئے، لیکن نہ معلوم کتنے موتی ابھی اس میں پڑے ہوئے ہیں کہ جو ان کی اپنی جو ذہن کی اس وقت تک جو بھی ظرف کی شکل بنی ہے اس کے اندر اس کی کوئی توجہ ان کو نہیں ہوئی، اس لیے کہ ابھی اس کے لیے کوئی اس ضرورت کا احساس ان کے اندر نہیں ابھرا۔ یہی وجہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ لا تنقضی عجائبہ ولا یسمع منہ العلماء ولا یخلق عن کثرت الرد۔ بڑے پیارے ہیں یہ تین جملے، یہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے، اس دریا میں سے موتی نکلتے ہی رہیں گے، یہ کان ایسی ہے ہی نہیں ہیروں کی یہ کان کہ جو ختم ہو جائیں اور سارے کے سارے ہیرے نکال لیے جائیں۔ ہر دور میں مفکرین، غور و فکر کرنے والے، تدبر کرنے والے اس میں سے موتی نکالتے رہیں گے۔ تو یہ اسی پہلو سے کہ اس میں قرآن کا عام اسلوب جو ہے وہ بڑا آسانی والا، بڑا سہل، اس لیے کہ اس کا ایک معین کیا گیا ہے کہ مخاطب اولین جو ہیں ان کے مزاج، ان کی سطح، ان کی فکر، ان کی سوچ، ان کے اعتبار سے جو مین کرنٹ ہے قرآن کا وہ بہ رہا ہے، لیکن اسی کے اندر وہ مضامین بھی ہیں۔ تو اس آیہ مبارکہ میں تاریخ پر غور و فکر کرنے والوں کے لیے یہ ایک اہم نقطہ ہے جو اس سورت کے مضامین اور اس کے ربط مضمون کے اعتبار سے تو ضمنی کہلائے گا، اپنی جگہ پر ایک بہت اہم معاملہ ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ۔ باقی اگلے مضمون کے لیے تمہید بن گئی، اب آپ غور کیجئے، اس آیت کے ساتھ جوڑیے تو وہ بات سامنے آئی کہ تمام انبیاء اور رسل کا معاملہ وہی ہے جو پہلی آیت میں آیا ہے۔ یہ دوسری بات ہے کہ کس کی دعوت کس مرحلے تک پہنچی، یہ بالکل مختلف بات ہوگی، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ ان کا مقصد بعثت سب کا ایک ہی تھا، ایک ہی شاہراہ پر وہ چل رہے تھے، کوئی کہیں تک پہنچا ہے، کوئی کہیں تک پہنچا ہے، اس کا دار و مدار حالات پر ہے، خارجی عوامل پر ہے، وہ داخلی معاملے پر نہیں۔ دوسرے یہ کہ اس میں یہ اہم مضمون موجود ہے کہ نبوت و رسالت حضرت ابراہیم کے بعد، اور یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ حضرت ابراہیم ہی ہیں اصل میں کہ جن سے تاریخ، جس کو ہم کہتے ہیں کہ جو ہماری، یعنی ہماری تحقیق کا دائرہ جہاں تک پہنچ پایا ہے، اس کا آغاز حضرت ابراہیم سے ہوتا۔ آج تک بھی انسانی تاریخ، اس میں جہاں تک ہمارے ذرائع سے ہم پہنچ سکے ہیں، باقی جو ہے حضرت ابراہیم سے پہلے یہ پری ہسٹورک ایرا کہلائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں وہ ہسٹورک ایرا میں نہیں ہے، بلکہ پری ہسٹورک ایرا کی شخصیت ہے۔ البتہ حضرت ابراہیم آج سے لگ بھگ 4000 سال قبل کی شخصیت، یہی ہے عرصہ جو تاریخ کا ہمارے علم میں ہے، اور اس سے پھر آگے ظاہر بات ہے کہ جہاں بھی کہیں نبوت ہوگی تو وہ تو لازماً نسل ابراہیمی میں ہوگی، اور اس سے باہر نبوت نہیں ہوگی۔ البتہ اب یہی حکمت ہے، دیکھیے قرآن مجید نے جب تمام قوموں یا تمام قریوں کے کا ذکر کیا تو نبی کا لفظ استعمال نہیں کیا، رسول کا لفظ استعمال نہیں کیا، بلے کل قوم ہاد، ہدایت دینے والے۔ اب یہ کہ کسی نبی کا کوئی امتی کہیں پہنچ گیا وہ وہاں کے لیے ہادی ہو جائے گا، یا کوئی اور صحیح فکر رکھنے والا، جیسے کہ لقمان نہ نبی تھے نہ کسی نبی کے امتی تھے، فکر صحیح تھی، تو اب ظاہر بات ہے کہ انہوں نے بھی ہدایت دی، ان کی نصیحتیں پڑھیے، وہ قرآن ہدایت کے کتنے قریب ہیں۔ تو لفظ استعمال کیا بلے کل قوم ہاد وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِير۔ باقی نبوت و رسالت، اس کے بارے میں یہ آیت قطعی ہوگی، یہ نص ہے کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نسل سے باہر نہیں ہو سکتی۔ اب آگے چلیے،
ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، پھر ہم نے، یہ لفظ آتا ہے قاف فا اور یا کا مادہ پیچھے لگانا، اسی سے لفظ قافیہ قوافی بنا ہے، شعروں میں غزل کے جو ہے وہ جو قافیے ہوتے ہیں، تو یہ لفظ پیچھے لگانا، قفینا باب تفعیل ہے، پھر ہم نے پیچھے لگایا، پیچھے اٹھایا انہی کے آثار پر، علی آثارہم، آثار کسی شے کا نشان ہے، کوئی چیز جو گزر گئی اس کا کوئی نشان جو باقی رہ گیا، یہ لفظ عام مستعمل ہے ہمارے، آثار قدیمہ، یا کوئی شخص بہت زیادہ سجدہ کرنے والا ہے تو سجدے کا نشان کہ جو اس کی پیشانی پر پڑ جاتا ہے، قرآن مجید میں کہا گیا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، تو اثر نشان ہے، تو انہی کے نقوش پا پر، یوں کہیے آثارہم، انہی کے نقش قدم پر ہم نے اپنے بہت سے رسولوں کو بھیجا، پے بہ پے آئے، جیسے کہ سورہ مومنون میں فرمایا ثم ارسلنا رسلنا تترا، تترا کا لفظ متواتر، پے بہ پے سلسلہ جاری رہا، ان کی نسل میں تو یہ سلسلہ ٹوٹنے میں آیا ہی نہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں جو سلسلہ شروع ہوا ہے، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، پھر حضرت یوسف، پھر حضرت موسیٰ، اور سلسلہ چل رہا ہے حضرت عیسیٰ، حضرت ہارون علیہ السلام تک، کہیں کوئی وقفہ آیا ہی نہیں، تو ثم قفینا علی آثارہم برسلنا وقفینا بعیسی ابن مریم، یہ ہے اصل بات جس کے لیے یہ تمہید ہو رہی ہے، یعنی جو اس سورہ مبارکہ کے مضامین ہیں ان کے اعتبار سے، اس کے عمود کے اعتبار سے، اس سیکشن میں، اس حصے میں اصل تو آیت وہ ہے جو اب آ رہی ہے، لیکن تمہید کے طور پر ابراہیم، نوح علیہ السلام کا ذکر، وقفینا، پھر ہم پیچھے لائے، ہم نے اٹھایا، بعیسی ابن مریم، مریم کے بیٹے عیسیٰ کو، وآتیناہ الانجیل، اور اسے ہم نے عطا فرمائی انجیل، وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفۃ ورحمۃ، اب اس میں نوٹ کیجئے، ایک تو الفاظ کو سمجھیے، اور ہم نے رکھ دیا، پیدا کر دیا، یا پیدا کر دی ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے اس کی پیروی کی، حضرت مسیح علیہ السلام کی، کیا چیز پیدا کر دی؟ رافت اور رحمت، رافتم و رحمہ، نرمی، رقیق القلبی، رحم، ہمدردی، یہ کیفیات ہم نے پیدا کر دی. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ رافت اور رحمت کے الفاظ کو سمجھیے، اور میں نے یہ وعدہ کیا تھا، مجھے یاد ہے کہ جب ہم ابتدائی آیات پڑھ رہے تھے سورہ مبارکہ کی، تو وہاں بھی لفظ آیا تھا ان اللہ بکم لرؤوف الرحیم، تو وہاں میں نے تشریح نہیں کی تھی، میں نے عرض کیا تھا کہ وقت نہیں ہے، آخری حصے میں پھر یہ، چونکہ یہ جوڑا آنے والا ہے صفات کا، تو میں وہاں تفصیل سے عرض کروں گا. رافت اور رحمت یہ اصل میں ایک ہی تصویر کے دو رخ کہہ لیجئے، یا در حقیقت زیادہ سمجھ میں ان حضرات کے یہ بات آ سکتی ہے جنہوں نے فزیولوجی کچھ پڑھی ہے، کہ یہ دو حصے ہوتے ہیں، ایک جس میں احساس ہے، دوسرا جس میں اقدام اور عمل ہے. جیسے کئی مرتبہ میں نے عرض کیا ہے کہ چونکی نے کہیں کاٹا، فوراً آپ کا ہاتھ جو ہے وہاں سے ہٹا، اس میں آپ کے ارادے کو دخل نہیں ہوتا، اسے ہم ریفلیکس ایکشن کہتے ہیں، اور اس کی ریفلیکس آرک بنتی ہے کہ یہاں سے حس جو ہے ٹریول کرتی ہے، سینسری جو ہماری نروز ہیں ان سے سینٹرل نروس سسٹم تک پہنچے گی، یا حرام مغز تک، یا ذہن تک، مغز تک، اور پھر وہاں سے حکم جائے گا ان پٹھوں کو کہ ہٹاؤ یہاں سے ہاتھ کو، یہاں کوئی خطرہ ہے، اندیشہ ہے. تو یہ آرک بنی، ایک سینسری ہے، ایک موٹر آرک ہے، اس کا حصہ ہے. یہی معاملہ ہے کسی کو تکلیف میں دیکھ کر اس کی تکلیف کو خود اپنے اندر محسوس کرنا، یہ ہے رافت. وہ بڑا پیارا وہ مصرع ہے کہ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، ہم پر خنجر نہیں چل رہا، کسی اور پر چلا ہے، لیکن اس کی کاٹ کو ہم محسوس کر رہے ہیں. اسی کے لیے لفظ آیا ہمدردی. ہمدردی کیا ہے؟ مشترک درد. ہم عصر، ایک زمانے کے لوگ ہمدرد، جن کا درد مشترک ہے، کہ درد آپ کو ہوا ہے، تکلیف آپ کو پہنچی ہے، درد میں محسوس کر رہا ہوں. یہ کیفیت ہوگی تو رحمت پیدا ہوگی، تو رحم آئے گا. اب یہ اس کا دوسرا پہلو ہے کہ اب آپ اس کی مدد پر آمادہ ہوں گے، اس کی تکلیف کو رفع کرنے کے لیے
کوئی آپ حرکت میں آئیں گے، محنت کریں گے، کوئی کوشش کریں گے، پیسہ خرچ کریں گے، ایثار کریں گے، یہ رافت اور رحمت مل کر در حقیقت وہ جو اصل شے مطلوب ہے اس کے تصور کو پورا کرتے ہیں، رافت و رحمت۔ اور یہ رؤوف اور رحیم، یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ اسماء بھی دو ساتھ آتے ہیں، بلکہ صفات کی شکل میں آئے چونکہ نکرہ میں ہے، ان اللہ بکم لرؤوف الرحیم۔ اور یہی دو الفاظ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آئے ہیں سورہ توبہ میں، بالمومنین رؤوف الرحیم، اہل ایمان کے حق میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رؤوف بھی ہیں رحیم بھی۔ اس آیت میں اس سے پہلے اس کی شرح موجود ہے، عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم، جو چیز تمہیں مشکل میں ڈالے، مصیبت میں ڈالے، تمہارے لیے مضرت بخش ہو، تمہارے لیے ایزا بخش ہو، وہ ان پر بڑی گراں گزرتی ہے، بڑی بھاری گزرتی ہے۔ عزیز علیہ ما عنتم، یہ ہے وہ رافت، حریص علیکم، تمہارے لیے ہر خیر خوبی وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ تمہیں اس سے حصہ مل جائے، تمہارے لیے دین اور دنیا کی سعادتیں جمع ہو جائیں، نہایت حریص ہیں تمہارے حق میں۔ تو یہ جو ہے عزیز علیہ ما عنتم، اس کا تعلق ہے رافت سے، بالمومنین رؤوف الرحیم، یہ شان رؤوفی ہے عزیز علیہ ما عنتم، اور شان رحیمی ہے حریص علیکم، بالمومنین رؤوف الرحیم، وہی لفظ آیا ان اللہ بکم لرؤوف الرحیم، یقیناً یہ آیت نمبر 8 ہے غالباً، هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم، وہی ہے اللہ جو اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ روشن آیات نازل فرما رہا ہے تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لائے، وہ اندھیرے جو ہیں مادہ پرستی کے، شرک کے، الہاد کے، نفاق کے، شکوک و شبہات کے، مختلف اندھیرے ہیں، ان سے نکال کر ایمان اور یقین کی روشنی میں آنے والی یہ آیات بینات ہیں۔ اور ان کا نزول در حقیقت اللہ تعالیٰ کی دو صفات کا مظہر ہے، اس کی رافت اور رحمت کا مظہر ہے کہ وہ یہ آیات نازل فرما رہا ہے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک بات تو یہ واضح ہو گئی، دوسری بات یہ کہ یہ متبعین حضرت مسیح علیہ السلام کے اندر یہ جذبات پیدا کرنا اللہ اس کی نسبت اپنی طرف کر رہے ہیں، وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِهِمْ فی قلوب الذین اتبعوه رأفة ورحمة، یہ بہت اہم ہے، اس مزاج کی جو تشکیل ہوئی ہے حضرت مسیح علیہ السلام کے، جو ابتدا ہی سے حواریین تھے ان کے مزاج میں یہ نرمی، اس کا ایک خاص سبب بھی ہے تاریخی اعتبار سے، جہاں کوئی چیز انتہا کو پہنچ جائے گی پھر اس کا رد عمل بھی جو ہے وہ شدید ہوگا۔ یہود میں دنیا پرستی انتہا کو پہنچ گئی تھی، دل کی سختی اس درجے کو پہنچ گئی تھی جو سورہ بقرہ کے ان الفاظ میں سامنے آتی ہے، ثم قست قلوبکم فہی کل حجارت او اشد قسوہ، پھر تمہارے دل سخت ہو گئے تو وہ پتھروں کے مانند بلکہ ان سے بھی زیادہ بڑھ گئے ہیں سختی کے اندر۔ اور اسی طرح دنیا پرستی، دنیا کی محبت، مال کی محبت، اس کے نتیجے میں ہیلے بہانے، تاویلات، اور تاویلات سے آگے بڑھ کر تحریف، دین کے اندر تحریف، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق، یہ ساری برائیاں اس شدت تک پہنچ چکی تھیں۔ اس میں تو بلکہ واقعہ یہ ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے جو تنقیدیں کی ہیں علماء یہود پر، اس میں کتنی خوبصورت جملے موجود ہیں جو ہمیشہ ہمیش کے لیے پروورس بن گئے ہیں، ضرب الامثال بن گئے ہیں۔ اب وہ لوگ آتے تھے تو صاف کہتے تھے، اور بڑا سخت انداز بھی ہے یہ، لیکن یہ کہ حقیقت کی تعبیر شاید اس سے کم تر الفاظ میں اس وقت ممکن نہیں تھی، تمہارا حال ان گلی سڑی ہڈیوں کا ہے، ان قبروں کا ہے جن کے اندر سوائے گلی سڑی ہڈیوں کے کچھ نہیں ہوتا، اوپر سے چونا پھیرا ہوا ہوتا ہے۔ یہ تھا ان کے اس دینداری کا تجزیہ جو کر کے انہوں نے بتایا، یا یہ کہ تمہارا حال یہ ہے کہ مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو۔ یہ جو بعض چیزوں میں ظواہر میں تو انتہائی باریک بھی نہیں، ذرا ادھر سے ادھر ہو گئے تو کفر ہو گیا اور کیا ہو گیا اور قیامت آ گئی، لیکن حقیقت دین کے اعتبار سے، انسانیت کی روح کے اعتبار سے، دین کی اصل روح کے اعتبار سے معلوم ہوا کہ بالکل کھوکھلے ہیں، ادھر توجہ ہی نہیں۔ سود سب کھاؤ پیو عیش کرو، باقی یہ کہ ذرا معاملہ رفع دین کا آ گیا تو من دیگرم تو دیگری، تم اور ہم اور ہیں،
وہ چند مسائل ہوں گے کہ جن کے اوپر فرقہ بندی ہو جائے گی، علیحدگیاں ہو جائیں گی، باقی یہ کہ بڑے بڑے گناہ سب کرو، ہنین مریا کرو، اس میں کوئی کسی کے اوپر کوئی نکیر کرنے والا نہیں. اب اس کا رد عمل تھا جو شدت کے ساتھ پیدا ہوا ہے، یہ گویا کہ ایک فطری اصول کے تحت بھی، اور بالعموم یہی معاملہ ہے کہ جو چیز فطری قوانین کے تحت وجود میں آ رہی ہو اللہ تعالیٰ اسے اپنی طرف منسوب کرتے ہیں. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفة ورحمة، اب یہ دل کی نرمی، اپنے دامن کردار پر زیادہ نگاہ رکھنا، یعنی یہود کا معاملہ علماء کا وہ تھا جو قرآن کہتا ہے اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب فلا تعقلون، کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو، تورات تمہارے پاس موجود ہے، تو کیا عقل سے کام نہیں لیتے؟ جب یہ فنومنن ایک انتہا کو پہنچے گا تو اس کے رد عمل میں یہ شکل پیدا ہو جائے گی کہ نگاہ اپنے ہی دامن کردار کے اوپر مرتکز ہو جائے، وہ ایک داغ دھویا دوسرا نظر آئے، دوسرا دھویا تیسرا نظر آئے، اور اس سے باہر کی طرف جو ہے انسان کی نگاہ ہی نہ اٹھے. وہ جو میں نے رہبانیت کا جو ابتدائی جو تجزیہ کر کے آپ کو بتایا کہ یہ ہوتا کیوں ہے، نیک نیتی سے ہوتا ہے، اور اس معاشرے کے اندر یہ ایک فطری رد عمل تھا. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفة ورحمة، اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کی، اور واقعہ یہ ہے کہ حواریین نے مسیح علیہ السلام، اگرچہ حضرت مسیح جب تک موجود رہے ان کے مابین ان کی کوئی خاص اچیومنٹ سامنے نہیں آتی ہے، لیکن حضرت مسیح کے رفع سماوی کے بعد انہوں نے جو کارنامے سر انجام دیے ہیں، جو محنتیں کی ہیں، جس صبر کا، ثبات کا، استقلال کا، مصائب کو جھیلنے کا، تکلیفیں برداشت کرنے کا جو ریکارڈ قائم کیا ہے، وہ بہت شاندار ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اور ابتدا میں تو وہ رہے بھی صحیح راستے پر ہیں، جب تک پال نے، اور پال کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا، پال ہماری ان میں سے نہیں تھا، وہ تو جب تک حضرت مسیح موجود تھے تو شدید دشمن تھا حضرت مسیح کا، بعد میں اس نے وہ لبادہ اوڑھا ہے اور بدعات کے راستے اختیار کیے ہیں اور حضرت مسیح علیہ السلام کی تعلیمات کو بالکل مسخ کیا ہے، لیکن پال کو قدم جمانے میں وقت لگا ہے. بہت عرصے تک حضرت مسیح علیہ السلام کے صحیح نام لیوا، صحیح متبعین، ان کی تعلیمات کو صحیح طور پر اپنے سینے سے لگانے والے موجود رہے. لیکن اب آگے فرمایا وَرَحْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ، رہبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کی ہے، ہم نے وہ ان پر فرض نہیں کی تھی. اب یہاں جو ہے، ایک تو رہبانیت کے لفظ کو سمجھ لیجئے، رہب کہتے ہیں ڈر، خوف، وَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ، مجھے سے ڈرو. یہ جو سورہ بقرہ کے پانچویں رکوع میں بنی اسرائیل سے خطاب جہاں شروع ہوتا ہے، وَإِيَّا يَفَتَّقُونَ وَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ، تو رہب کے معنی خوف، مجھ سے ڈرو، میری خشیت تمہارے اندر ہونی چاہیے. اس سے لفظ بنا راہب، جس پر خشیت الہی کا غلبہ ہے، جس کے اندر اللہ کا خوف، باز پرس کا خوف، قیامت کے دن من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، وہ شخص کے جو اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے کے احساس سے، تصور سے لرزتا رہا، کانپتا رہا، اور اس نے اپنے نفس کی باغوں کو کھینچ کر رکھا، اپنے نفس کو روکا اس کی خواہشات سے، تو جنت اس کا ٹھکانہ بنے گا. فإن الجنة هي المأوى، یہ ہے در حقیقت راہب. تو راہب کوئی برا لفظ نہیں ہے اپنے اصل کے اعتبار سے، لفظ متقی کا جو مفہوم ہے وہی لفظ راہب کا ہونا چاہیے. اب ایک تو یہ ہے کہ راہب کی جمع بنے گی روحبان، یہاں لفظ رہبان ہے، رہبانیت ہے، روحبانیت نہیں ہے، اس کو نوٹ کر لیجئے. یہ لفظ جو ہے رے کی پیش کے ساتھ نہیں ہے، زبر کے ساتھ ہے. یہ ہے راہب سے رہبان فعلان کے وزن پر مبالغے کا صیغہ، جیسے کئی مرتبہ میں نے عرض کیا ہے، فعلان اس کے وزن پر جب آتی ہے کوئی کیفیت، کوئی صفت، تو اس میں بڑی ہیجانی کیفیت، ہیجان خود اس کے وزن پر ہے، طوفان خود اس وزن پر ہے. تو عربی زبان تو بڑی میتھمیٹیکل ہے، ایک خاص وزن کے اوپر جب وہ لفظ آئے گا ایک خاص مفہوم اس میں پیدا ہو جائے گا. اسی سے لفظ رحمان بنا ہے، وہ ہستی جس کی رحمت جو ہے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے مانند، طوفانی کیفیت، جوش میں ہو سمندر، رحمت خداوندی کا، یہ اس کی شان رحمانیت ہے.
رحیمیت اس کے مقابلے میں جس میں دوام ہے، پائیداری ہے، جیسے دریا خاموشی سے بہ رہا اور بہتا چلا جا رہا ہے تسلسل کے ساتھ، وہ جوش و خروش بالعموم نہیں ہوتا. یہ ہے رحیمیت، اللہ کی رحمت، اس کی یہ دونوں شانیں جو ہیں بیک وقت موجود ہیں، شان رحیمی شان رحمانی. وہ ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کے مانند بھی ہے اور تسلسل کے ساتھ رواں رہنے والے دریا کے مانند بھی ہے. اسی سے عطشان، جو پیاس سے مرا جا رہا ہو، جوعان، بھوک سے جس کی جان نکلی جا رہی ہو، غضبان، نہایت غضبناک، حضرت موسیٰ کے لیے لفظ آیا ہے جب اللہ نے بتایا کہ تمہاری قوم فتنے میں پڑ گئی ہے، سامری نے اسے گمراہ کیا ہے، وہ تو بچڑے کی پرستش کر رہی ہے. تو فرجع الی قومہ غضبان اسفا، تو اب جب آئے ہیں تو ان کی کیفیت تھی انتہائی غضبناک، ویسے ہی جلالی طبیعت کے انسان تھے، تو جو ان کی کیفیت ہوگی اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے، غیظ و غضب کا جو عالم ہوگا. یہاں لفظ ہے رحبان، جس میں یہ انتہائی، یہ خشیت اور خوف جو ہے وہ انتہا درجے کو پہنچ گیا، اور بس یہی اصل سبب ہے جس میں کہ پھر توازن نہیں رہتا. خوف جو ہے خود اس کا بھی ایک اعتدال کا معاملہ ہے، جس کو کہ ہمارے ہاں تعبیر کیا جاتا ہے ما بین الخوف والرجا، بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. اعتدال ہی اصل میں تو ساری جو کل تعلیمات ہیں دین کی، ان میں اگر آپ دیکھیں گے تو ایک آپ کو اصول ہر جگہ نظر آئے گا، وہ ہے اعتدال. والقصد فی الفقر والغنا، فقر ہو یا غنا ہو، ہر حال میں ایک میانہ روی کی کیفیت. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، اور وہ لوگ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ اسراف سے کام لیتے ہیں نہ بخل سے کام لیتے ہیں، بلکہ بین بین ان کی روش. اسی طرح انسان میں اگر یہ توازن رہے کہ ایک طرف خوف بھی ہو اور دوسری طرف اللہ کی رحمت اور مغفرت، اس کی شان ستاری و غفاری سے انسان نا امید نہ ہو، ان دونوں کو بیک وقت رکھنا، اللہ کرے کہ دونوں کی کیفیتیں بڑھتی چلی جائیں، لیکن ایسا نہ ہو کہ ایک کیفیت جو ہے وہ غیر معتدل طور پر بڑھ جائے، عدم توازن پیدا ہو جائے گا. خوف زیادہ ہو گیا اور امید کا پہلو ختم ہو گیا یا بہت دب گیا، تو دو ہی نتیجے نکلیں گے، یا تو قواشل ہو جائیں گے، اب آدمی کچھ نہیں کر سکے گا، میری ہلاکت کا تو فیصلہ ہو ہی چکا ہے، اب میں کچھ کر ہی نہیں سکتا، برباد ہو ہی چکا ہوں. اور یا وہ نتیجہ نکلے گا رحبانیت کا جو اس وقت ہمارے سامنے آ رہا ہے. اور اگر رجا کا غلبہ ہو گیا تو بے عملی پیدا ہو، جی بڑا معاف کرنے والا ہے. اس سورہ مبارکہ میں آپ نے دیکھا تھا کہ یہ مضمون بھی آیا ہے، وغرکم باللہ الغرور، وہ جو منافقت کے مراحل بیان ہوئے تھے، ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتکم الامانی حتی جاء امر اللہ وغرکم باللہ الغرور، اس دھوکے باز نے تمہیں خوب دھوکہ دیا اللہ پر، یعنی اللہ غفور ہے، رحیم ہے، ستار ہے، غفار ہے، بخشنے والا ہے، نکتہ نواز ہے، وہ کسی کو عذاب دے کے کیا لے گا، اس کی شان رحیمی تو ہر چیز کو ڈھانپ لے گی. اب یہ اپنی جگہ پر ساری چیزیں درست، لیکن یہ کہ عدم توازن جب ہو گیا ہے، وہ جواب دہی کا احساس نہیں رہا، وہ خوف نہیں رہا، جیسے کہ سورہ نور میں فرمایا کہ وہ اللہ کے نیک بندے سب کچھ کر کے بھی یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، کتنی مدح وہاں کی گئی ہے، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ، کتنی مدح ہے. اس سب کے باوجود یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، ڈرتے رہتے ہیں، لرزاں ترساں رہتے ہیں، کانپتے رہتے ہیں اس دن کے تصور سے جس دن نگاہیں اور دل الٹ جائیں گے. یہ توازن ہے جو درکار ہے. اقوال نقل ہوئے ہیں، اب ان کی سند اور صحت کے تو میں اس وقت ضمانت نہیں دے سکتا، لیکن یادداشت میں ہیں چیزیں، وہ میں بیان کر رہا ہوں. حضرت ابوبکر کی طرف یہ الفاظ منسوب ہیں کہ اگر مجھے یہ بتا دیا جائے کہ صرف ایک انسان جہنم میں جھونکا جائے گا، باقی سب کی نجات ہو جائے گی، تب بھی مجھے یہ اندیشہ رہے گا کہ شاید وہ ایک انسان میں ہی ہوں گا. اور اگر مجھے یہ بتا دیا جائے کہ صرف ایک انسان کی مغفرت ہوگی اور ایک ہی انسان جنت میں جائے گا، باقی سب جہنم میں جائیں گے، تب بھی میں امیدوار رہوں گا کہ شاید وہ ایک آدمی میں ہی ہوں گا. تو یہ چیزیں دونوں کی دونوں بڑھیں، تب تو توازن رہے گا.
ایک طرف ہو گیا تو ما غرک بربک الکریم، پھر وہ بات ہو جائے گی. میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ پوری ایک سورت جو ہے آخری پارے کی، اس کا مرکزی مضمون یہ ہے، اذ السماء انفطرت واذ الکواکب انتثرت. اس میں مضمون کیا ہے؟ یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای سورۃ ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین. یہ رجائیت جو ہے بڑھتے بڑھتے یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ جزا و سزا کا انکار ہو جاتا ہے. پھر یہ ساری باتیں شاید ایسے ہی صرف ڈھکوسلے ہیں، یا ایسے ہی ذرا روب ڈالنے کے لیے اللہ نے یہ جہنم اور اس کا عذاب، وہ تو رحیم ہے، شفیق ہے، ودود ہے، ستار ہے، غفار ہے، کریم ہے، ان چیزوں کا غلبہ اتنا ہوا کہ باقی چیزیں پھر یا در حقیقت انکار ہو جاتا ہے جزا و سزا کا. کلا بل تکذبون بالدین، تم جھٹلا رہے ہو جزا و سزا اس چیز کے حوالے سے کہ تم نے ساری توجہ اپنی جو ہے مرتکز کر لی ہے ایک پہلو پر. وہ منتقم بھی ہے اور انتقام میں بھی شدید انتقام، بہت بڑا انتقام لینے والا ہے، سزا بھی دینے والا ہے، شدید العقاب بھی ہے. یہ بھی اس کی صفات ہیں، یہ بھی اس کی شانیں ہیں. ان دونوں کو سامنے رکھو. یہاں پہ کیا ہے؟ رہبان، فعلان کے وزن پر جب انتہائی خوف اور خشیت کا غلبہ ہو گیا، اس سے پھر اب نسبت قائم ہوئی رہبانیہ. اس کیفیت سے جو ایک نظام پیدا ہوا ہے، جو عدم توازن کی صورت پیدا ہوئی ہے، وہ ہے جسے قرآن نے یہاں پر بدعت سے تعبیر کیا، وَرَحْبَانِيَتَ نِبْتَدَعُوهَا، اور رہبانیت کی ابتدا کی بدعت انہوں نے کی. ابھی ابتدا میں کہہ رہا تھا بدا با دال اور حمزہ، یہ بھی مادہ ہے، اور بے با دال اور عین، عین اور حمزہ میں تھوڑا ہی فرق ہوتا ہے لکھنے میں، تو وہ بھی حمزہ جو ہے وہ بھی اسی طریقے سے جیسے کہ عین کی گھنڈی ہوتی ہے. بدا ابتدا کا لفظ اس سے بنا ہے، اور بدع سے یہ ابتدا بنا ہے، فرق صرف اتنا ہی ہے. اور فرق کیا ہے؟ جس چیز کی اصل دین میں نہ ہو، جڑ دین میں نہ ہو، بنیاد دین میں نہ ہو، کوئی ایسی شے باہر سے لا کر تھوپ دینا دین میں بدعت ہے. حضرت عائشہ سے جو حدیث مروی ہے، من احدث فی امرنا، جس شخص نے بھی ہمارے اس دین کے معاملے میں کوئی نئی بات ایجاد کر کے اس میں شامل کر دی، فہو رد، تو وہ بات بھی مردود، وہ شخص بھی مردود. اس لیے کہ یہی در حقیقت حلیہ بگاڑنے کا ذریعہ یہی چیزیں ہوتی ہیں. آپ نے ایک چیز کا اضافہ کیا، کیا نیک نیتی سے، دوسرا آئے گا اور ردا رکھے گا، تیسرا آئے گا اس پر اور ردا رکھے گا. خشت اول چو نہد میں مارکج تاثریا بے ربت دیوار کج، ہوتے ہوتے یہ ہوگا کہ یہ جو اوور گروتھ ہے یہ اتنی ہو جائے گی کہ وہ اصل دین چھپ جائے گا اس کے پردے. اصل جو ہے نماز جنازہ کی اہمیت ہے ہی نہیں، نہ دعائیں یاد کریں گے نہ اس کی کوئی اہمیت ہے، بلکہ بغیر وضو کے بھی کھڑے ہو جائیں گے. لیکن اس کے بعد جو تو مار چلے گا، اب سوئم ہے، اب چہارم ہے، اب وہ ساتواں ہے، اب دسواں ہے، اور پھر یہ کہ برسیاں ہیں، چالیسواں تو خیر بہت ہی بڑی ٹھاٹ شان کے ساتھ منایا جائے گا، نہیں کریں گے تو معلوم ہوگا کہ بہت بڑے خلا کا احساس ہوگا، لوگوں کی نگاہیں اٹھیں گی، نہیں کر رہے یہ، کیا ہو گیا ان کو. تو ہوتے ہوتے وہ اصل شے پیچھے چلی جائے گی، اس کی اہمیت نہیں رہے گی. اور یہ بالکل صحیح ہے کہ جہاں ایک بدعت آتی ہے، ایک سنت جو ہے وہاں سے یقیناً ختم ہوتی ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بدعت آئے اور سنت جو ہے وہاں سے ہٹے نا. بہرحال وہ ایک علیحدہ بحث ہے بدعت، لیکن میں نے صرف اس لیے عرض کر دیا کہ یہاں سے وہ لفظ بنا ہے. اور قرآن مجید میں اللہ کو جو کہا گیا بدیع السماوات والارض، اس کے معنی یہی ہے انگریزی میں جسے کہتے ہیں کریشن ایکس نہیلو، عدم محض سے وجود میں لانا، کوئی شے نہیں تھی اور اللہ نے پیدا کر دی. ایک ہے کسی شے سے کسی شے کا بنا دینا، یہ ہے خلق، مٹی سے انسان کو بنا دیا، خلق الانسان من صلصال کالفخار، یہ لفظ خلق آئے گا. آگ کے لپٹ سے جنوں کو بنا دیا، خلق الجان من مارج من نار، وہ خلق ہے، کسی شے سے کسی شے کو بنانا. اور ابداع کیا ہے؟ کہ کچھ نہیں تھا، عدم محض سے وجود لے آنا کسی شے کو ابداع ہے. بدیع السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو عدم محض سے وجود میں لانے والی ہستی. تو دین میں بھی جو شے نہیں ہے، ایک ہے اجتہاد، جڑ موجود ہے، بنیاد موجود ہے، آپ اس میں، اس جڑ میں شاخیں نکل رہی ہیں، بات آگے چل رہی ہے، اصل جڑ ہے اپنی جگہ پر قائم، وہ اجتہاد ہوگا.
اور جہاں بالکل کوئی نئی چیز لا کر شامل کر دی جائے تو وہ بدعت ہے۔ تو رہبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کی، ما کتبناها علیہم، ہم نے یہ ان پر فرض نہیں کی تھی۔ کتبہ کا لفظ آتا ہے فرضیت کے لیے، لازم کر دینا، اس لیے کہ جب کوئی چیز لکھ دی گئی تو گویا کہ اب یہ حتمی ہے اور آخری ہے۔ کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے۔ کتب علیکم القتال، اے مسلمانوں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ تم پر جہاد اور قتال فرض کر دیا گیا۔ تو جہاں بھی لفظ آئے گا، کتابم موقوتا، نماز کے لیے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابم موقوتا، لفظ کتاب جب آتا ہے تو کسی شے کی فرضیت، کسی حکم کے لیے۔ ما کتبناها علیہم، ہم نے وہ ان پر نہیں لکھی تھی، فرض نہیں کی تھی، یہ ان کی اپنی بدعت تھی جو انہوں نے ایجاد کی ہے۔ اب اس بدعت کی جو اصل اساس تھی، میں چاہتا ہوں کہ وہ احادیث بھی آپ کو سنا دوں۔ ایک تو بڑی مشہور حدیث ہے جو آیہ بر کے ضمن میں بھی میں بیان کیا کرتا ہوں، آج بھی پھر اس کو ذہن میں تازہ کر لیجئے۔ تین صحابہ حضور کی ازواج مطہرات کے پاس، مختلف ازواج مطہرات سے انہوں نے دریافت کیا حضور کی عبادت کے بارے میں، یعنی نفلی عبادت، اس کا تو کوئی سوال ہی نہیں، نماز فرض ہے، وہ تو پڑھنی ہے، سبھی کو پڑھنی ہے، لیکن یہ کہ رات کو کتنی نماز آپ پڑھتے ہیں، تہجد، رمضان کے روزے تو رکھتے ہی ہیں، سبھی رکھتے ہیں، آپ کتنے نفلی روزے رکھتے ہیں؟ اور حضور کا معاملہ یہ ہے کہ کھلی کتاب تھی حضور کی شخصیت، سیرت، زندگی، کوئی تکلف اور تصنع نہیں، ما انا من المتکلفین، تو بتا دیا گیا۔ انہوں نے اسے کم سمجھا، یہ تو توقع کچھ بہت زیادہ رکھتے ہوں گے کہ حضور کا جس قدر عبادت گزاری کا معاملہ ہونا چاہیے، تو ان کی اپنی توقع سے معاملہ کم نکلا۔ اس پر تو انہوں نے اپنے دل کو تسلی دے دی کہ حضور تو معصوم ہیں، کبھی خطا کا امکان ہی نہیں، آپ کے اپنے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے کسی خطا کا کسی وقت کوئی اگر صدور ہو بھی جائے تو اللہ پیشگی معاف کر چکا، لہذا حضور کے لیے تو یہ کافی ہے، ہمارے لیے کافی ہے، ہم تو گناہگار ہیں، سو طرح کی حرام خوریاں ہم نے کی ہوئی ہیں اپنی پچھلی زندگی میں، اب ان کے اثرات کو زائل کرنا ہے، دھونا ہے اپنے آپ کو، اتنی عبادت ہمارے لیے کافی نہیں۔ اور یہ روایت متفق علیہ ہے، بخاری اور مسلم دونوں کی، اس کو اچھی طرح نوٹ کر لیجئے۔ اس پر ایک نے قسم کھائی کہ میں اب کبھی بھی رات کو سوؤں گا نہیں، پوری رات کھڑا رہوں گا، اپنی کمر بستر سے نہیں لگاؤں گا۔ دوسرے نے قسم کھا لی کہ کبھی ناغہ نہیں کروں گا، ہمیشہ روزہ رکھوں گا۔ تیسرے نے قسم کھا لی شادی بیاہ نہیں کروں گا، یہ کھکھیڑ جو ہے شادی بیاہ کا، یہ میں، اس سے سو طرح کے آدمی کے وہ انتشار پیدا ہوتا ہے، توجہ مرتکز نہیں رہتی، لو نہیں لگی رہتی اللہ کے ساتھ، طرح طرح کے مسائل بچوں کے، اہل و عیال کے، تو میں تو اس کھکھیڑی کو نہیں پالوں گا۔ حضور کو خبر مل گئی، میں وہ الفاظ آپ کو سنانا چاہتا ہوں، بڑے ہی حضور کے مزاج سے عام حالات میں مناسبت نہ رکھنے والے الفاظ ہیں یہ، کبھی بھی یہ الفاظ آپ کی زبان پر عام حالات میں نہیں آ سکتے، لیکن وہ جو کیفیت تھی اور جو اس کے اندر جو گمراہی مزمر تھی، کہ یہی جذبہ ہے جو رہبانیت کو جنم دیتا ہے، جو ترک دنیا کی طرف لوگوں کو لے جاتا ہے، اور یہ راستہ ظاہر بات ہے کہ اسلام کی اس شاہراہ سے انحراف ہے جس پر کہ یہ پوری سورہ مبارکہ چلی آ رہی ہے، جس کا کلائمیکس تھا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز، یہ تو پگڈنڈی مڑ جائے گی۔ اس پر حضور نے فرمایا بلا کر انتہائی غضبناک لہجے میں، اما والله انی لاخشاکم للہ واتقاکم له، جان لو اچھی طرح کہ خدا کی قسم میں تم میں سب سے بڑھ کر اللہ سے ڈرنے والا ہوں اور سب سے بڑھ کر متقی ہوں، تم کہاں آگے جانے کی فکر کر رہے ہو، تم نے میری عبادت کو کم سمجھا ہے، یہ کم والی بات نہیں، یہ توازن والی بات ہے، اس سے آگے بڑھنے کا خیال دل سے نکال دو۔ انی لاخشاکم للہ واتقاکم له لکنی اصوم وافطر، لیکن میرا معاملہ یہ ہے میں روزہ رکھتا بھی ہوں، نہیں بھی رکھتا، یعنی نفلی، وَأُصَلِّي وَأَرْقُدُ، رات کو میں نماز بھی پڑھتا ہوں، سوتا بھی ہوں، آرام بھی کرتا ہوں،
وَاتَزَوَّجُ النِّسَاءَ، اور میں نے تو ایک نہیں کئیوں سے شادی کی ہے، میرے حبالہ عقد میں تو متعدد ازواج موجود ہیں۔ اس کے بعد وہ جملہ آیا ہے جو بہت مشہور ہے، اور عام طور پر یہ خطبہ نکاح کے اندر یہ لازماً یہ ٹکڑا اس حدیث کا پڑھا جاتا ہے، اس کو جوڑ دیا جاتا ہے غلط طریقے پر اس دوسری حدیث کے ساتھ، النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ اب ان دو جوڑنے سے جو نتیجہ نکلا کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ سارا غیظ و غضب جو ہے صرف سنت نکاح ہی کے بارے میں ہو رہا ہے، حالانکہ یہ دو بالکل علیحدہ حدیثیں ہیں۔ اسی وجہ سے میں جب پڑھتا ہوں تو درمیان میں اضافہ کرتا ہوں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم النکاح من سنتی وقال صلی اللہ علیہ وسلم من رغب عن سنتی فلیس منی۔ درمیان میں اگر یہ وقال صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہ آئے تو مغالطہ ہو جاتا ہے کہ شاید یہ ایک ہی حدیث ہے، تو یہ در حقیقت صرف ایک سنت نکاح ہی سے ابا کا معاملہ نہیں ہے، تو پوری سنت کا معاملہ ہے۔ تو وہ الفاظ آئے من رغب عن سنتی فلیس منی، تو جان لو کان کھول کر سن لو، جسے جو ابا کرے گا، اعراض کرے گا، جو روگردانی کرے گا، رخ موڑ لے گا میری سنت سے، پھر اس کا مجھ سے کوئی تعلق۔ اس سختی کے ساتھ حضور نے سد باب کیا ہے، راستہ روکا ہے رہبانیت کا۔ مشہور آپ کا جملہ ہے لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں کسی رہبانیت کی گنجائش نہیں، اگرچہ کہیں کہیں آپ نے اس کا اس بات کر دیا ہے بتانے کے لیے کہ اس رہبانیت کا جو عنصر صحیح ہے وہ ہمارے دین میں مختلف شکلوں میں موجود ہے۔ اب صوم کیا ہے؟ الا صوم، روزہ بھی تو ایک طرح کی رہبانیت ہے، صبح سے شام تک آپ سختی جھیل رہے ہیں، جائز اور حلال چیزیں کھانے پینے کی موجود ہیں، آپ نہیں کھا رہے ہیں، اپنے نفس کی مخالفت کر رہے ہیں، اس کے تقاضے کو دبا رہے ہیں، ایک رہبانیت کی شکل ہے۔ اسی طرح فرمایا گیا کہ اسلام کی رہبانیت جو ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ اب دیکھیں یہ جہاد فی سبیل اللہ، وہی سختی آئیں گی کہ نہیں آئیں گی؟ فاقے بھی آئیں گے، کبھی لمبا مارچ ہوگا، کھانے کو کچھ نہیں ملے گا۔ ایک وقت وہ بھی آیا ہے غزوہ تبوک میں جس کو جیش عسرہ کے نام سے موسوم کیا گیا کہ 24 گھنٹے کا راشن تین تین آدمیوں کے حصے میں ایک کھجور آئی، تو یہ بھی تو رہبانیت ہے۔ لیکن یہ رہبانیت پروڈکٹیو ہے، اجتماعی سطح پر اس کا نتیجہ نکلے گا، اس سے انقلاب آئے گا، اس سے نظام باطل اور ظالمانہ نظام کی جڑیں کٹیں گی۔ تو اس کے اندر جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ اسلام اس انرجی کو یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے، لگانا چاہتا ہے اس رخ پر، معاشرے کی اصلاح، معاشرے کی تطہیر، نظام عدل کا قیام، ظلم کا استیصال، اس میں لگو، آؤ یہ میدان پڑا ہوا ہے، یہاں پر بھی تو وہ مرحلے آ جائیں گے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، یہ سارے مراحل آئیں گے۔ لیکن یہ ہے وہ پروڈکٹیو ایٹیچیوڈ، ایک اجتماعی اصلاح کی طرف رخ ڈالنے والی، اور وہ یہ ہے کہ انفرادی اصلاح کا غلو، اس کے بھی بہرحال ثانوی درجے میں کچھ نہ کچھ فائدے پہنچتے ہیں، اس کا آپ انکار محض نہ کیجئے، آخر وہ سلسلہ ہے، جو لوگ ان سلسلوں میں منسلک ہو جائیں گے، جو ان سے تزکیہ کرائیں گے، جو ان کے پاس جا کر بیٹھیں گے، ان کے اندر ان کی انفرادی اصلاح تو ہوگی اور ہوتی رہی ہے، تو خیر سے بالکل خالی نظام وہ نہیں ہے۔ اگر اس کو لوگ دنیا داری کا ذریعہ بنا لیں، دکانداری بنا لیں، تو وہ ان کا معاملہ ہے، لیکن انسٹیٹیوشن ایز سچ جو ہے جب ہم اس کے بارے میں گفتگو کریں گے تو وہ خیر سے سراسر خالی نہیں ہے، لیکن یہ عدم توازن اور دین کی اس اصل شاہراہ سے انحراف ہے، اس سے ایک پگڈنڈی ہے جو ایک علیحدہ رخ پر مڑ گئی ہے۔ اب جو اس کے بعد کے الفاظ آ رہے ہیں الا ابتغاء رضوان اللہ، یہ خاصا مشکل مقام ہے، یہاں اچھی طرح سمجھ لیجئے اس کو، یہ الا کا کس سے تعلق ہے؟ دو رائے قائم ہوئی ہیں، دونوں کا امکان ہے۔ اب یہ کہ کسی کا رجحان کسی طرف زیادہ ہے، کسی کا رجحان کسی طرف زیادہ ہے۔ ایک تو یہ تعبیر کی گئی ہے ما کتبناہ علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ، ہم نے نہیں فرض کیا تھا ان پر کچھ بھی سوائے اللہ کی رضا جوئی کے، ابتغاء تلاش حاصل کرنا، رضوان اللہ اللہ کی رضا، یعنی ہم نے جو چیز ان پر لکھی تھی وہ تھی ابتغاء رضوان اللہ، اللہ کی رضا جوئی، جو بارہا میں عرض کر چکا ہوں کہ بندہ مومن کی زندگی کا نصب العین صرف یہی ہے، ابتغاء وجہ اللہ۔ نصب العین کے درجے میں کسی اور شے کو نہ لائیے، یہ بہت بڑی غلطی ہو جائے گی۔ بات شروع میں بڑی سی معمولی سی ہوتی ہے انحراف کی، یا جادہ اعتدال سے
ایک طرف مڑنے کی بات، اینگل جب آپ کو معلوم ہے کہ جب شروع میں ذرا سا مڑا تو اینگل بڑا ہی غیر محسوس ہوتا ہے، پھر آگے بڑھتے بڑھتے بات بہت دور چلی جاتی ہے، جیسے جیسے وہ اینگل کھلے گا فاصلہ درمیان میں بڑھتا چلا جائے گا۔ نصب العین کا درجہ جو ہے بندہ مومن کے لیے وہ سوائے اللہ کی رضا جوئی کے، یریدون وجہہ جو سورہ کہف میں آیا ہے، ولا تعد عیناک عنہم ترید زینۃ الحیاۃ الدنیا واصبر نفسک مع الذین یدعون ربہم بالغداۃ والعشی یریدون وجہہ ولا تعد عیناک عنہم ترید زینۃ الحیاۃ الدنیا۔ اے نبی صبر کیجئے، اپنے آپ کو رو کے رکھیے، تھامیے رکھیے ان لوگوں کے ساتھ کہ جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں، اپنے رب کے نام کی مالا جپتے ہیں اور صرف اس کی رضا کے طالب ہیں۔ تو اللہ کی رضا جوئی نصب العین ہے بندہ مومن کا، باقی چیزیں فرائض کے درجے میں، نماز پڑھنا بھی فرض، روزہ رکھنا بھی فرض، رمضان کا اقامت دین کی جد و جہد بھی فرض ہے، فرض کے درجے سے اسے گرائیے نہیں، لیکن نصب العین کے درجے میں اسے مت لائیے۔ نصب العین کے درجے میں لے آئیں گے تو پھر دین کا نظام جو ہے وہ تلپٹ ہو جائے گا، ریشو پروپورشن جو ہے ڈسٹرب ہو جائیں گے۔ فرائض میں سے کسی ایک فرض کو آپ نے ایلیویٹ کیا اور اسے نصب العین کے درجے میں لے آئے، اب اس کے تحت آپ کو ہر شے معلوم ہوگی، اور یہ چیز حقیقت کے خلاف ہے، اور فکر و نظر میں یہ ذرا سی غلطی جو ہے پھر بہت دور تک اس کے نتائج نکلتے ہیں، پوری کی پوری سوچ جو ہے وہ کج ہو جاتی ہے۔ تو اصل میں تو یہ نہیں فرض کیا ہم نے ان پر کچھ بھی سوائے رضا جوئی کے، لیکن میرے نزدیک یہ تعبیر جو ہے ان حضرات نے زیادہ کی ہے کہ جن کا اس رہبانیت سے کچھ زیادہ ہی، بلکہ رہبانیت ہی نہیں، جو تصوف یا جو بھی ہمارے ہاں کسی درجے میں بھی یہ چیزیں آئی ہیں ان سے کچھ زیادہ ہی قد رکھتے ہیں، وہ تو ادھر گئے ہیں۔ دوسری تعویل جو ہے میرے نزدیک وہ زیادہ قوی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہاں ہا کی ضمیر نہ ہوتی، ما کتبنا ہا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ، جو تعویل وہ کر رہے ہیں وہ ہا کو حذف کر کے ہوگی، ما کتبنا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ، ہم نے نہیں طے کیا ان پر، نہیں عائد کیا ان پر، نہیں فرض ٹھہرایا ان کے ذمے مگر اللہ کی رضا جوئی، ہا کو یہاں سے حذف کرنا پڑ جائے گا، اور حذف کر دینا جو ہے وہ در حقیقت بہت بڑی جسارت ہے۔ کہیں پر کسی کو مقدر سمجھتے ہوئے اضافہ سمجھنا عبارت میں کہ یہاں پہ ایک حذف ہے، وہ جو ہے وہ اس کے تو بہت سے مواقع ہیں قرآن مجید میں، لیکن بالفعل موجود کسی لفظ کو تعبیر کے اندر حذف کر دینا، خود اس کو ہٹا دینا، یہ میرے نزدیک بہت بڑی جسارت ہے۔ تو میرے نزدیک دوسری تعویل صحیح ہے کہ یہ جو کچھ انہوں نے کیا وہ ہوگی حذف کے ساتھ، کہ یہاں پہ اب آپ کو عبارت محذوف ماننی ہوگی، ومبتدعوها اور نہیں انہوں نے بدعت ایجاد کی، الا ابتغاء رضوان اللہ مگر اللہ کی رضا جوئی کے لیے۔ یہ ایک طرح سے ان کو جس کو آپ کہتے ہیں کہ باعزت بری کر دینے والی بات، کہ جو شروع کرنے والے تھے اس کے، ان کی نیتوں میں خلل نہیں تھا، ان کے اندر خوف و خشیت الہی کا غلبہ ہو گیا تھا، نیکی کا ہی جذبہ تھا جو زیادہ غیر معتدل ہو گیا تھا، ان میں کوئی نیت کی کجی نہیں تھی۔ یہ بات جو سورہ فاتحہ کی تفسیر کے ضمن میں عام طور پر بھی بیان ہوتی ہے، حال ہی میں وہ جنگ میں جو قسطیں چھپی ہیں سورہ فاتحہ سے متعلق، اس میں بھی تفصیل سے یہ بات آ چکی ہے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، عام ہماری سلف سے جو تفسیر چلی آ رہی ہے کہ مغضوب علیہم سے مراد ہیں یہود، الضالین سے مراد ہے نصارہ، جن پر غضب نازل ہوا، جنہوں نے اپنی شرارت نفس کی وجہ سے حق کے راستے سے انحراف کیا، شرارت نفس کی وجہ سے، دنیا پرستی کی وجہ سے، دولت کی محبت میں اور دنیا کی محبت میں۔ ایک وہ ہے کہ جنہوں نے نیکی کے معاملے میں تجاوز کیا، غلو کیا، خیر کا جذبہ ان کا غیر معتدل ہو گیا، اس میں تفریط ہو گئی، افراط و تفریط کا معاملہ ہو گیا، تو اس میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا، وہ مغضوب علیہم ہیں، یہ ضالین ہیں۔ اور ضال کا لفظ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں خود حضور کے لیے آ گیا ہے، وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى، اور وہاں ہم معنی کرتے ہیں حضور کی وہ کیفیت سامنے اس لفظ میں کہ حضور ابھی تلاش حقیقت میں سرگرداں ہیں، غور و فکر کا وہ دور جو آپ پر گزرا ہے غار حرا میں، خلوت گزینی جو آپ کی ہے اس میں، وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى، تو ضال کے معنی ہوں گے وہ شخص بھی کہ جسے ابھی حقیقت تک رسائی حاصل نہیں ہوئی، وہ اس کی تلاش میں ہے، کوشاں ہیں،
اور وہ بھی کہ جو چاہے حقیقت کو اس نے چھوڑ دیا ہو لیکن بدنیتی سے نہیں، کسی نیک نیتی سے، کسی مغالطے میں، کسی غلط فہمی میں، لیکن اس کی نیت جو ہے وہ غلط نہ ہو. جبکہ مغضوب علیہم وہ ہیں جنہوں نے جان بوجھ کر دنیا پرستی میں، دنیا کی محبت میں، دین میں تحریفیں کی اور دین سے علیحدہ اپنا راستہ ایجاد کیا. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں اس ٹکڑے کے اندر ان کی اس کیفیت کو بیان کیا ہے کہ مبتدعوہا، یہ ہوں گے جو کہ یہاں پہ اب ہم مقدر مانیں گے، اور انہوں نے نہیں ابتدا اس کی بدعت ایجاد کی، الا ابتغاء رضوان اللہ، مگر ابتغاء رضوان اللہ کے لیے پیش نظر جو تھا ان کے وہ اللہ کی رضا جوئی تھی. لیکن فما رعوہا حق رعایتہا، پھر انہوں نے اس کی حفاظت نہ کی، اس کی پابندی نہ کی، یا اس کے حدود کو ملحوظ نہ رکھا. یہ دو مفہوم سامنے آئے ہیں اور دونوں بڑے پیارے ہیں کہ ایک چیز کو شروع کر لینا جس درجے میں شروع ہوئی، اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ تقریباً دو صدیاں حضرت مسیح علیہ السلام کے متبعین پر اس کیفیت میں گزری ہے کہ ابھی وہ بالکل ایک معتدل نظام تھا، اس میں غلو نہیں پیدا ہوا. تیسری صدی میں جا کر، چوتھی صدی میں جا کر یہ پھر جو ہے طوفان آیا ہے، اور راہبوں اور راہبات کے جو ادارے قائم ہوئے ہیں، اور سب سے بڑا گڑھ اس کا جو ہے مصر کی سرزمین بنی. یہ جو تاریخ ہے مولانا مودودی صاحب نے تفہیم القرآن میں خاصی تفصیل کے ساتھ اور بڑی خوبصورتی سے جمع کر دی، کیسے شروع ہوئی، کیا اس کے مراحل تھے، پھر کیا کیا اس میں پڑھ کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایک شخص کئی سال تک کھڑا ہے ایک ٹانگ کے اوپر. یہ ہندوؤں کے ہاں بھی، یہ آپ کو رشیوں منیوں کے ہاں بھی یہ کہانیاں ملیں گی، یہ کہانیاں وہاں بھی ہیں. کوئی شخص جو ہے کتنے ہی دن تک ایک دلدل کے اندر ہی پڑا ہوا ہے، اس میں اس کو وہ جو زہریلی چیوٹیاں ہیں کاٹ رہی ہیں، اور جتنا کاٹ رہی ہیں اتنا ہی وہ سمجھ رہا ہے کہ میرے نفس کی اصلاح ہو رہی. بالکل انقطاع، انقطاع نہ صرف یہ کہ بیوی بچوں سے انقطاع، والدین سے انقطاع، ان کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں. سال ہر سال کے بعد تلاش کر کے کوئی ماں اگر پہنچ بھی گئی ہے تو وہ تین دن جو ہے ایڑیاں رگڑتی رہی ہے کہ ایک جھلک مجھے اپنی دکھا دو، لیکن اسے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہاں تک کہ وہی ماں جو ہے دم توڑ دیتی ہے، تب وہ آ کر اسے دفن کر دیتے ہیں. یہ جو تشدد آیا ہے ان میں، اور پھر ظاہر بات ہے ایک حدود کو ملحوظ نہ رکھنے کا نتیجہ یہ نکلا، اور پھر ایک اور رد عمل جو پیدا ہوا فما رعوہا حق رعایتہا میں وہ بھی موجود ہے کہ انسان جب اپنے فطری اور جبلی تقاضوں کی اس درجے نفی کرتا ہے تو یقیناً کچھ لوگ ہوتے ہیں باہمت جو اس میں کامیاب رہتے ہیں، اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ پھر وہ جو تقاضے ہیں فطرت کے وہ ان پر غالب آتے ہیں. اب کیا کریں، طے تو کر چکے ہیں، دنیا کے سامنے تو راہب ہیں، اور جذبہ شہوت جو ہے وہ چین نہیں لینے دے رہا، تو اب کیا ہوگا، حرام کاریاں ہوں گی. پھر یہ کوئی یوں سمجھیے کہ چھٹی ساتویں جو ہجری وہ عیسوی صدی ہے جس میں کہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا زمانہ قریب آ گیا ہے، تو اس میں تو آ کر وہ راہب خانے جو ہے بدکاری کے اڈے بن گئے. اس لیے کہ فطرت جو ہے اس کے ساتھ آپ کشتی کریں گے تو وہ پچھاڑ دے گی آپ. یہ ہے اصل میں اس کا دوہرا نقصان. جیسے کہ شاہ ولی اللہ دہلوی کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ کہ جس معاشرے میں دولت کی تقسیم کا نظام غلط ہو جائے تو یہ دو دھاری تلوار ہو جاتی ہے، پھر ادھر بھی کاٹے گی ادھر بھی کاٹے گی. ایک طرف دولت کا ارتکاز ہوگا تو عیاشیاں اور بدماشیاں ہوں گی، دوسری طرف فقر ہوگا انتہا کو، قاد الفقر وان یکون کفرا، تو وہ اس فقر کی وجہ سے انسان جو ہے وہ کفر کے قریب پہنچ جائے گا. دونوں طرف کاٹ چل رہی ہے. اسی طریقے سے اس رہبانیت کی بدعت نے معاشرے کو ان دونوں اعتبارات سے برباد کیا. ورہبانیتا ابتدعوها ما کتبناها علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ فما رعوها حق رعایتها. اس میں بھی ایک حدیث جو ہے، بلکہ یہ قول ہے تابعین میں سے، میں اس کو دلیل کے طور پہ پیش کر رہا ہوں کہ یہی دوسری تاویل صحیح ہے. اگرچہ ہمارے اس دور میں جو زیادہ ریشنلسٹ قسم کے لوگ ہیں وہ پہلی تاویل پر گئے ہیں کہ ہم نے ان پر نہیں فرض کیا تھا کچھ بھی سوائے اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے، تو گویا کہ قطعی نفی ہو رہی ہے وہاں پہ، اور ان کے لیے کوئی کلمہ ہمدردی کا تاکہ نہ آنے پائے. یہ میرے نزدیک یہ بھی ایک شدت ہے مزاج کی. حافظ ابن کثیر نے نقل کیا ہے کہ حضرت سعید ابن جبیر اور قتادہ رحمہم اللہ، یہ تابعین میں سے دو اہم شخصیتیں ہیں جو کہ علم قرآن سے خصوصی شغف رکھنے والی، علم تفسیر سے، ان کا قول نقل کیا، انہم قصدوا بذالک رضوان اللہ، انہوں نے اپنی اس بدعت سے یا اپنا یہ نظام جو انہوں نے ایجاد کیا رہبانیت کا،
ان سے انہوں نے ارادہ کیا تھا اللہ کی رضا کے حصول کا، یعنی نیت ان کی نیک تھی، نیت میں فتور نہیں تھا، نیت میں فساد نہیں تھا. بلکہ یہاں ایک لطیفے کے انداز میں عرض کر دوں، ہمارے ایک دوست، ویسے تو عمر میں مجھ سے بہت بڑے تھے لیکن بہت ہی ہمارے دوستانہ تعلقات تھے، اب ان کا انتقال بھی ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. وہ بہت بڑے سرمایہ دار، بڑا کارخانہ ان کا، بہت بڑا کاروبار. اب ظاہر بات ہے کہ ان کا پورا وقت جیسا لگتا تھا دنیا کے لیے، نماز روزے کے پابند تھے، وہ معاملہ اپنی جگہ پر ہے، نماز روزہ زکوٰۃ حساب سے نکالنا، لیکن باقی کاروبار کے اندر پھر لین دین بینکوں کا اور یہ سارا اور اوور ڈرافٹ یہ سب چلتا تھا. ان سے تذکرہ ہوا تو تبلیغی جماعت کے ایک بزرگ تھے اسی زمانے میں، ان کا بھی انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان پر بھی اپنی رحمت نازل فرمائے. وہ یوں سمجھیے کہ مکمل راہب بن گئے تھے، بلکہ آخری عمر میں تو تبلیغی جماعت سے بھی ان کی دلچسپی ختم ہو گئی تھی. چلہ کشی اور پہاڑوں میں رہنا اور 40-40 دن کے چلے کاٹنا، یہ یہاں تک شروع تو ہوئے تھے. وہ تحصیلدار ہوتے تھے کبھی پارٹیشن سے پہلے، تبلیغی جماعت کے ساتھ وہ ان کا یعنی جب راستہ وہ اختیار انہوں نے کیا تو پھر رفتہ رفتہ بڑھتا بڑھتا بیوی بچوں کو چھوڑا، اولاد کو چھوڑا، سب سے تر کے تعلق، ہمہ وقت وہ لگے رہتے تھے اسی میں، آج یہاں کل وہاں تبلیغی جماعت ہی میں. پھر جو ہے اور آگے بڑھا معاملہ تو پھر وہ بالکل رہبانیت کے درجے تک وہ پہنچ گئے تھے. تو ان کا تذکرہ ہوا تو وہ کہنے لگے، ہمارے وہ سرمایہ دار دوست نماز روزے کے تو وہ بھی پابند تھے، کہ ڈاکٹر صاحب پھر یہ کوئی توازن تو نہ ہوا نا. میں نے کہا کہ میاں صاحب توازن آپ کا بھی نہیں ہے، ان کا بھی نہیں ہے، لیکن ان کے توازن میں اور آپ کے عدم توازن اور ان کے عدم توازن میں زمین و آسمان کا فرق ہے. یہ عدم توازن ہے دنیا کی طرف، اب اس میں اوور ڈرافٹ بھی ہے، کاروبار میں ساری اونچ نیچ بھی ہے، وہ حسابات کا جو بھی غلط معاملہ ہے، جھوٹ بولنا ہے، وہ سب کچھ ہے، اور پھر شادیوں میں دولتیں صرف ہو رہی ہیں اور جو بھی جو ہوتا ہے، باقی نماز روزہ زکوٰۃ موجود ہے، حج موجود ہے، تو یہ بھی ایک عدم توازن ہے اور یہ بھی ایک عدم توازن ہے. لیکن یہ عدم توازن ہے دین کی طرف عدم توازن، اللہ کی محبت میں عدم توازن. تو اس عدم توازن کا لفظ تو دونوں پر اس کا اطلاق ہو جائے گا، لیکن زمین و آسمان کا فرق ہے. ایک عدم توازن یہود والا ہے، ثم قست قلوبکم فہی کالحجارت او اشد قسوہ، اس کی انتہا وہ ایک عدم توازن یہ ہے متبعین حضرت مسیح علیہ السلام والا، جن کے بارے میں قرآن مجید نے اس قدر متوازن یہاں شکل اختیار کی ہے کہ ایک طرف اسے بدعت بھی کہا ہے، اس میں جو کچھ بھی خرابی مزمر ہے اس کو بھی نمایاں کر دیا ہے، لیکن دوسری طرف یہ کہ صاف یہ بھی فرمایا ہے کہ وَمَبْتَدَوْهَا إِلَّا ابْتِغَاء رِضْوَانِ اللَّهِ ابْتِغَاءً لِرِضْوَانِ اللَّهِ، انہوں نے جو بھی کچھ کیا یہ کیا تھا نیک نیتی کے ساتھ. فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَايَتِهَا، اس میں بھی حافظ ابن کثیر کی عبارت آپ کو سنا رہا ہوں، وَهَذَا ذَمٌّ لَهُم مِّن وَجْهَيْن، اس میں ان کی مذمت کی جا رہی ہے دو اعتبارات سے. احدہما الابتداء فی دین اللہ ما لم یأمر بہ اللہ، پہلی بات تو وہ کہ انہوں نے دین میں ایک ایسی چیز ایجاد کر لی جس کا حکم اللہ نے نہیں دیا تھا. وثانی فی عدم قیامہم بما التزموہ مما زعموا انہ قربۃ یقربہم الی اللہ عز وجل، اور دوسرے یہ کہ جس چیز کے بارے میں انہوں نے نظام قائم کیا تھا اسی تصور سے کہ اللہ کا تقرب اسی راستے سے حاصل ہوتا ہے، پھر اگر اس کی پیروی نہیں کی تو یہ دوہرا جرم ہے. معلوم یہ ہوا کہ غلطی تو کی، لیکن جب آپ کا تصور یہ ہے کہ اسی کے راستے سے اللہ کا قرب حاصل ہو سکتا ہے تو پھر اس راستے سے انحراف کرنا جو ہے یہ گویا کہ ایک دوسری غلطی ہے، اضافی غلطی پر غلطی. اب اس کے بعد فرمایا فَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ، تو ہم نے ان میں سے جو لوگ ایمان لائے یا ایمان پر رہے، یہ دونوں ترجمے ذہن میں رکھیے، یعنی جو ان میں سے وہ لوگ تھے جو صحیح اعتدال پر قائم رہے یا جو پابندیاں اپنے اوپر عائد کر لی تھیں ان کو نباہا، ایمان کے راستے پر برقرار رہے، پھر انہوں نے بدکاری نہیں کی اس دینداری کے پردے میں، فَالَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ، اور دوسرے معنی یہ ہوں گے کہ ظاہر بات ہے جب حضور کی کا دور آیا صلی اللہ علیہ وسلم تو ان میں سے جو لوگ تھے وہ ایمان لائے حضور پر، انہوں نے حضور کی تصدیق کی، حضور کے دامن میں آ کر پناہ لی. تو فَالَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ فَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ،
تو جو لوگ بھی ان میں سے ایمان پر کاربند رہے یا ایمان لائے ہم نے ان کو ان کا اجر عطا فرمایا. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ ان میں سے بھی بہت سے اس وقت جو شکل بن چکی ہے وہ یہ ہے کہ فاسق ہیں. اس لیے کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں ہسٹری آف کرسچن مناسٹسزم عیسائی رہبانیت کی تاریخ جب آپ پڑھیں گے تو خود ان کی اپنی لکھی ہوئی تاریخیں ہیں جو یہ سارے راز کھولتی ہیں کہ راہب خانے کے جو تہخانے ہوتے تھے ان میں حرامی اولاد جو ہے ان کی قبریں بنی ہوتی تھی اور دفن ہوتے تھے ان کے اندر, یہ سارے کام ہوتے تھے. اس لیے کہ پردہ اوپر ہے کہ راہب مرد اور راہب عورتیں یہاں رہتی ہیں, راہب اور راہبائیں, لیکن یہ کہ اس کے پردے میں بدترین جو ہے وہ نفس پرستی اور بدترین قسم کی شہوت رانی جو ہے جاری رہتی تھی. یہ وہ ہے کہ فطرت انسانی جو ہے پچھاڑ دیتی ہے انسان کو. یہی وجہ ہے کہ ہمارے دین میں کوئی غیر فطری قدغن نہیں ہے کسی فطری تقاضے پر, چینلائز کیا گیا ہے. آپ اس کے آگے کوئی رکاوٹ نہ ڈالیے, دریا ہے اس کا ایک بہاؤ ہے, آپ آگے روک لگائیں گے تو وہ تو ادھر سے ادھر سے کہیں سے نکل جائے گا. اسے صحیح رخ پر ڈالیے, اس کا بہاؤ صحیح رخ پر ہو. بس یہ ہے کہ جو بھی تقاضے ہیں انسان کے جبلی تقاضے ان پر کوئی غیر فطری قدغن نہ ہو, ہیلدی چینلز ہوں جن کے اندر کے ان کو ڈھال دیا جائے, اس رخ پر ڈال دیا جائے. یہ ہے اسلام کا فلسفہ. یہی وجہ ہے کہ یہاں کوئی چیز خلاف فطرت نہیں, یہ دین فطرت ہے. فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہا, یہ وہ اللہ کی فطرت ہے جس پر کہ اس نے انسانوں کو اس کی تخلیق فرمائی ہے, ان کے تمام تقاضوں کو ملحوظ رکھا ہے. ان نکاح من سنتی, اسی لیے ہے کہ نکاح ہے میرا طریقہ, تو نکاح کا طریقہ ہے. متاہل زندگی بسر کرنا اور گھر گھرستی کی زندگی بسر کرنا میرا راستہ یہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ ویغفر لکم واللہ غفور رحیم. اب یہاں بھی دو رائے ذہن میں رکھیے گا یا ایھا الذین آمنوا کے بارے میں. ایک تو جو اس پوری سورت کے مضمون کے ساتھ زیادہ ہم آہنگی رکھنے والی بات ہے وہ تو یہ ہے کہ یہاں خطاب ہو رہا ہے اہل ایمان سے, امت محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ ان پوری 10 سورتوں میں جو سورہ حدید سے شروع ہو کر سورہ تحریم تک ختم ہوتی ہیں ان میں خطاب جو ہے کل کا کل مسلمانوں سے, کفار سے خطاب ہی نہیں. استثناءات ہوں گی, ایک استثناء جو ہے وہ سورہ جمعہ میں ہے کہ اے نبی کہہ دیجئے ان سے قل یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. اس میں بھی براہ راست خطاب نہیں کیا اللہ نے, اے نبی ان سے کہہ دیجئے یہ. لیکن بہرحال کسی نہ کسی درجے میں خطاب کی بات بن جاتی ہے, ایک استثناء ہے. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ ایکسیپشنز پروف دی رول, کہیں اگر استثناءات ہوتی ہیں تو اس سے قاعدہ ٹوٹتا نہیں ہے, قاعدہ کلیہ وہی رہے گا. سورہ حدید تھا سورہ تحریم, مخاطب جو ہے سب کے سب مسلمان ہیں, نہ یہود نہ نصارہ اہل کتاب نہ مشرکین کوئی نہیں. ہاں مسلمانوں میں منافقین ضعیف الایمان لوگ اور پختہ ایمان والے یہ سب ہیں, وہ سب شامل ہیں. مسلم کے اندر تو سب گڑبڑ ہے, مسلمانوں کے اندر تو یہ تمام طبقات جو ہیں شامل ہیں. تو اصل خطاب کا رخ چونکہ وہاں ہے لہذا یہاں بھی یا ایھا الذین آمنوا سے مراد یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کے جو دعوے دار ہیں ان سے کہا جا رہا ہے اس ایمان کے تقاضوں کو پورا کرو. پہلا تقاضا کیا ہے؟ اتقوا اللہ, اللہ کا تقوی اختیار کرو. تقوی یقین ضروری ہے, بچ کر چلو, پھونک پھونک کر قدم رکھو, ہوشدار کے رہ بردم تیغ است قدم رہا. حضرت عبی ابن کعب والی تعبیر کہ اگر کسی وقت کسی کو کسی مجبوری سے ایسے جنگل میں سے گزر جانا پڑے جہاں کوئی پگ ڈنڈی نہ ہو, راستے بنے ہوئے نہ ہو, بڑی اونچی اونچی گھاس ہو اور ہر طرف جو ہے خاردار جھاڑیاں ہوں, تو جس طرح پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہے مبادہ میرا پاؤں کہیں کسی جانور کے بل میں گھس جائے, ہو سکتا ہے کہیں سانپ کنڈلی مارے بیٹھا اور وہیں پہ میرا پاؤں جو ہے اس سانپ پر جا پڑے, اور عام طور پر سانپ کاٹتا ہی اس وقت ہے جب کہ اس کے وہ پاؤں تلے آتا ہے. تو یہ جو پھونک پھونک کر قدم رکھنا یہ ہے کہ یہ زندگی جو ہے اس میں ہر چہار طرف معصیت کی جھاڑیاں ہیں, گناہ کی دعوت اور ترغیب ہے, اور یہاں پر نہ معلوم کتنے موذی جانور جو ہیں تمہارے ایمان کے لیے اور دین کے لیے اور عاقبت کی بربادی کے لیے وہ گویا کہ وہ تاک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں.
یہاں پر ایک ایک قدم پھونک کر لو. لو سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام, آفاق کی اس کارگہ شیشہ گری کا. لیکن اگلا ٹکڑا بہت اہم ہے, وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ, ایمان پختہ رکھو اس کے رسول پر. یعنی تقویٰ کے لیے عملی اس کا جو ہے شکل وہ کوئی اپنے جی سے نہ گھڑو. یہی تقویٰ ہے جس کی شکل رہبانیت بن گئی, یہی تقویٰ ہے جس نے کہ صرف ظواہر کا تقویٰ یا مظاہر کے تقویٰ کی شکل اختیار کر لی. اوپر سے پورا ناپ تول درست ہے, ہر چیز شریعت کے احکام کے مطابق ہے, اندر سے سب غائب, اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں, اوپر سے پوری ٹیپ ٹاپ. جیسے کہ میں مثال دے چکا ہوں کہ تمہاری مثال ان قبروں کسی ہے کہ جس کے اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا, اوپر آپ چونا پھیرتے رہتے ہیں بڑی صاف ستھری نظر آتی ہے. اسی کی وہ مثال کہ مچھر چھانے جا رہے ہیں سموچے اونٹ نکلے جا رہے ہیں. یہ ہے تقویٰ مظاہر کا. اسی لیے حضور بار بار فرمایا کرتے تھے, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا. تقویٰ یہاں ہوتا ہے, یہ ہے وہ پورے وجود کو کنٹرول کرنے والی جگہ ہے یہ قلب. یہاں تقویٰ ہوگا تو پورے وجود میں تقویٰ سرایت کر جائے گا, اور نہیں تو اوپر سے لبادہ اوڑھ لیا جائے گا, شکل و صورت بنا لی جائے گی, وضع قطع بنا لی جائے گی. لباس یقیناً ایسا ہوگا کہ وہ نصف ساق تک شلوار ہے, لیکن یہ کہ اندر نجاستیں ہوں گی, دولت کی محبت, شہرت کی محبت, حیثیت اور اقتدار کی محبت, یہ محبتیں ہوں گی. اندر یہ نجاستیں ہوں گی, اوپر جو ہے یہ ملمہ تقوی کا رہ جائے گا. تو یہ ہے تقوی کی وہ افراط و تفریط. ایک وہ یہودیوں والا تقوی ہے اور ایک تقوی وہ ہے کہ جو نصارہ نے اختیار کیا. اس کی بجائے آپ کے لیے آئیڈیل کیا ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آئیڈیل کی حیثیت, ہر اعتبار سے آئیڈیل. دیکھیے دو چیزیں خاص طور پہ ذہن میں رکھیے. میں یہ کہا کرتا ہوں کہ ایک ہے اتباع سنت جزوی یا فروعی, اور ایک ہے کلی یا مجموعی. ظاہر بات ہے ہر شخص کہے گا ان میں سے کس کی زیادہ اہمیت ہوگی, کلی اور مجموعی کی اہمیت زیادہ ہے. کلی اور مجموعی طور پر اسوہ محمدی کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کیا وجہ ہے؟ یہ میں سورہ احزاب کے دروس شائع ہو چکے ہیں. کیوں یہ غزوہ احزاب کے بعد جب ذکر آتا ہے تو یہ الفاظ آئے ہیں, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنہم من قضى نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا. یہ ہے اسوہ محمدی. زندگی کا رخ کیا ہے, جد و جہد کس کام میں ہو رہی ہے, صبح و شام کس فکر میں گزر رہے ہیں, ساری محنت جو ہے اس کا ہدف کیا ہے. اگر یہ مجموعی طور پر زندگی کا آپ کا رخ یہ ہے ہی نہیں, تو مجموعی طور پر تو اتباع آپ نے نہیں کیا محمد رسول اللہ کا. آپ چیزوں میں چل رہے ہیں, آپ کپڑے میں, وضع قطع میں, اپنی جگہ وہ بھی. اگر یہ مجموعی رخ درست ہے اتباع رسول کا, تو پھر جزوی طور پر جو بھی ہوگی وہ سونے پر سہاگا ہے. لیکن اگر مجموعی طور پر اتباع ہے ہی نہیں, تو یہ اجزاء جو ہے پھر وہی رہ جائیں گے کہ مچھر چھانے جا رہے ہیں سموچے اونٹ نکلا گیا, وہ ہضم ہو رہا ہے, اور مچھر کے بارے میں بہت احتیاط, یہاں یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے, ذرا سا معاملہ جو ہے ٹھیک ہے. وہ ساری چیزیں میں عرض کروں گا, ان کی نفی نہیں ہے, لیکن وہ سب آرکیٹیکچرل جو ہے ٹچز ہیں. عمارت کا اصل جو ہے, قوت کا دار و مدار تو وہ آرسیسی سٹرکچر ہے جو اندر کھڑا ہوا ہے. اوپر آپ نے ماربل لگا دیا, اوپر آپ نے اعلیٰ ترین ٹائلز لگا دی, اوپر آپ نے بہت نقش و نگار بنا دیے. یہ سب بڑے حسین ہیں, بہت خوب ہیں, بہت عمدہ ہیں, نگاہوں کو پسند آنے والے, دلوں کو لبھانے والے, لیکن عمارت کی پختگی کا دار و مدار وہ اندر کی آر سی سی سٹرکچر پر ہے. وہ ہے تو یہ سب چیزیں جو ہیں اضافی طور پر بہت ٹھیک, اور وہی نہیں ہے اندر آپ نے جو ہے مسالہ ہی ٹھیک نہیں لگایا ہے, اوپر ہی ٹیپ ٹاپ کر دی ہے, تو جو بھی اس عمارت کا حشر ہوگا وہ آپ کو معلوم ہے. اس کو اولاً تو یہ کہ رخ معین کرنے میں, آمنوا برسولہ, اس ایمان میں اتباع, حضور کی اطاعت, حضور کے نقش قدم کی پیروی, وہ پورا نقشہ جو حضور کا نظر آتا ہے. سن 610 عیسوی سے لے کر 632 عیسوی تک کا ایک نقشہ ذہن میں رکھے ہر شخص. مجموعی رخ کیا ہے, سوچ کیا ہے, دھن کس بات کی ہے, فکر کس چیز کی ہے, کس چیز کے اندر تمام توانائیاں لگ رہی ہیں, قوتیں صرف ہو رہی ہیں. سوچ ہے تو وہ کس بات کی,
فکر ہے تو کس بات کی؟ اگر یہ رخ نہیں ہے تو پھر تو وہ جس کو آپ کہیں گے میکروسکوپک، مائکروسکوپک تو آپ بیٹھے ہوئے لگا رہے ہیں، لیکن میکروسکوپک سٹرکچر آپ کا اور ہے، وہ اور ہے، آپ کا رخ اور ہے، اس کا رخ اور ہے. نمبر دو، وہ جو منزل ہے، لے یقوم الناس بالقسط، یہ ہے نا نبوت و رسالت کا مقصد کیا تھا؟ آیت نمبر 25، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. پھر اس کی جد و جہد ہے، جد و جہد کا آخری مرحلہ دکھا دیا گیا، وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب. اب ایمان بالرسول کا تقاضا کیا ہوگا؟ یہ یقین دل میں رہے کہ اس منزل تک پہنچنے کا راستہ وہی صحیح ہے جو محمد الرسول اللہ کی سیرت سے ملتا ہے. یہ یقین جتنا گہرا ہوگا اتنی ہی بصیرت آپ کو حاصل ہوتی چلی جائے گی، اتنا ہی سیرت کا انکشاف ہوگا آپ پر، سیرت النبی منکشف ہوگی، راستے کھلتے چلے جائیں گے. لیکن یہ ہوتا کب ہے؟ جب یقین ہو کہ جائی جاست، یہاں سے ملے گا جو کچھ ملے گا، یہیں سے لینا ہے. جتنا اس عزم کے اندر پختگی ہوگی اتنا ہی جو ہے انکشاف حق ہوگا اور راستے کھلتے چلے جائیں گے. تو ان دو چیزوں کو ذہن میں رکھیے. میرے نزدیک اس آیہ مبارکہ میں اصل خطاب جو ہے وہ اہل کتاب سے نہیں ہے، وہ دوسری رائے بھی میں بعد میں بتا دوں گا، اگرچہ قرآن مجید کے الفاظ میں اور جو انداز ہے اس میں اس کا بھی احتمال موجود ہے، یہ قرآن مجید کے جہاں جامع کلام ہونے کا ایک رخ ہے یہ بھی. لیکن یہ کہ یہاں پر میرے نزدیک جو ذکر ہو رہا ہے، جہاں سے بات چلی تھی، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر. پھر یہ کہ وہ انفاق اور قتال کس لیے ہے، وہ آیت نمبر 25 میں آ کر وہ مضمون اپنے کلائمیکس کو پہنچ گیا. اس کے بعد اس میں ایک مغالطہ ہو سکتا تھا، ایک پگڈنڈی تھی نشاندہی کر دی، دیکھنا کہیں ادھر نہ مڑ جانا جدھر کے متبعین مسیح علیہ السلام مڑ گئے. جذبہ صحیح تھا، نیت درست تھی، لیکن اس سے جو چیز پھر وجود میں آئی ہے رہبانیت، وہ ایک بدعت ہے، وہ نظام نہیں ہے، وہ تمہارا راستہ نہیں ہے، ادھر نہ کہیں تمہارا رخ ہو جائے. اب اس کے بعد یہ خاتمہ کلام ہے، اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اس کے رسول پر یقین رکھو. یہ یقین کا میں یہاں ترجمہ کر رہا ہوں، ترجمانی کرتے ہوئے، وآمنوا برسولہ، جان لو کہ ہدایت یہیں سے ملے گی. بہترین تعبیر ہے وہی علامہ اقبال کا شعر، بمصطفیٰ برساں خیش را کے دین ہم اوس، اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا بیس. اول آپ کا رخ وہ ہو جو محمد الرسول اللہ کی زندگی کا رخ تھا. اور جیسے کہ میں نے عرض کر دیا آج کی پہلی آیت کے درس کے حوالے سے کہ نہ پہنچ پاؤ کوئی حرج نہیں، نوح علیہ السلام پہلے ہی مرحلے میں رہ گئے، ایمانی کوئی نہیں لایا، بہت تھوڑے لوگ، 950 برس اور معدودے چند لوگ، کوئی پرواہ نہیں. نوح ناکام نہیں ہے، ناکام معاشرہ ہو گیا، برباد کر دیا گیا، تباہ ہو گیا، نوح کی کوئی ناکامی نہیں. ابراہیم علیہ السلام کچھ پودے لگا دیے، کچھ برکس قائم کر دیے، کہیں بھی وہ کوئی ان کی زندگی میں کوئی باغ جو ہے پھل دینے کی حد تک نہیں آیا، کچھ بھی نہیں. بلکہ اپنے جہاں بھتیجے کو بٹھایا تھا وہاں تو وہی صورت ہوئی کہ جو حضرت نوح کی قوم کے ساتھ ہوئی تھی. صدوم اور عمورہ کی بستیوں پہ عذاب آ کر رہا، حضرت لوط علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ کا کوئی حاصل نہیں ہوا، صرف اپنے گھر والوں کو لے کر نکل گئے ہیں، اسی کا حکم مل گیا ہے، کوئی بھی اس میں سے ایمان نہیں لایا. اور ان کے اپنے گھر میں بھی ایک بیوی موجود تھی جو ایمان نہیں لائی، اسے بھی پیچھے چھوڑ دیا گیا. تو کوئی حرج نہیں، اس میں لوط کی کوئی ناکامی نہیں علیہ الصلوۃ والسلام. باقی یہ کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا معاملہ بھی یہی ہے، تو کوئی مسیح تو ناکام نہیں ہے. یہی معاملہ ایک درمیانی درجے تک وہ حضرت موسیٰ کا ہے، مرحلہ یہاں تک آیا، ہجرت بھی ہوئی، قتال کا وقت آیا، جواب دے گئے، بات وہیں رک گئی. یہ بات جو ہے کامل اسوہ اور کامل نمونہ، کامل نقشہ، یہ ملے گا صرف محمد الرسول اللہ کی شان. دعوت ہے، تبلیغ ہے، پھر تنظیم ہے، تربیت ہے، تزکیہ ہے، پھر پیسیو ریزسٹنس ہے، ایکٹیو ریزسٹنس ہے، قتال ہے، اور دین کا غلبہ ہے، جال حق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. کل 20 برس میں سارے مراحل طے ہو گئے، فرد واحد سے دعوت کا آغاز، پوری امت کی تشکیل بھی ہو گئی، معاشرے کی اصلاح ہو گئی، نظام عدل و قسط قائم ہو گیا، جال حق وزحق الباطل. یہ ہے اصل میں وہ کامل نمونہ کہ اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ادھر ہی رخ رکھو، یہی پر دیکھو. باقی تمام انبیاء کے بھی رخ وہی تھے،
لیکن وہ کامل نمونہ اس اعتبار سے نہیں بن سکتے کہ کوئی پہلے مرحلے میں کسی کی جد و جہد رہ گئی، کسی کی دوسرے تک پہنچی، کسی کے تیسرے تک پہنچی، تکمیل تک یہ پورا معاملہ ابتدا سے انتہا تک یہ صرف محمد رسول اللہ کی شخصیت میں ہے۔ وآمنوا برسولہ، ایمان پورا رکھو، پختہ رکھو، یقین رکھو، جان لو کہ یہی ہے اصل رخ اور یہی ہے اس کے لیے صحیح راستہ جو آپ کو ملتا ہے سیرت النبی سے۔ البتہ اس کے بعد مزید جتنے بھی تم آرکیٹیکچرل ٹچز جتنے بھی ہوں بہت خوبصورتی پیدا کر لو اپنی زندگی میں، ایک ایک معاملے میں حضور کا اتباع کرو، کھانا اسی طرح کھاؤ، بیٹھو اسی طرح، جوتے اسی طرح پہنو، اگر ہر زندگی کا ایک جو چھوٹے سے چھوٹا کام ہے اسی طرح کرو، لیکن اگر یہ سارے کام ہو رہے ہوں اور وہ اصل رخ ادھر نہ ہو جدھر محمد الرسول اللہ کا تھا، تو اس بات کو جان لو کہ یہ پھر اپنے دل کو مطمئن کرنے والی بات ہے، یہ اوپر کا قبر کے اوپر کی سفیدی ہے، چونا ہے جو پھر گیا ہے، اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں۔ نتیجہ کیا نکلے گا؟ یوتکم کفلین من رحمتہ، اللہ تعالیٰ تمہیں دگنے حصے دے گا، دوہرا حصہ دے گا، دو حصے عطا فرمائے گا اپنی رحمت میں سے۔ اس آیت کا اس ٹکڑے کا جو محل ہے وہ دوسری تاویل سے زیادہ فٹ بیٹھتا ہے۔ وہ دوسری تاویل جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں جو یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب ہو رہا ہے، یہ ہے اہل کتاب میں سے جو لوگ جن میں ایمان کی کوئی رمق تھی لیکن کسی وجہ سے قدم رکے ہوئے تھے، حضور پر ایمان نہیں لا رہے تھے، کچھ تقویٰ کی رمق تھی ان کے اندر، کچھ نیکی تھی، لیکن رکاوٹ کیا بن جاتی ہے؟ پورا ماحول ہے، اپنی سیادتیں ہیں، قیادتیں ہیں، لوگ ان کے آ کے ہاتھ چوم رہے ہیں، ان کی زہد کا اور تقویٰ کا اور علم کا، ان کی مسندوں کا وقار ہے معاشرے کے اندر، تو دل میں قائل ہو جانے کے باوجود ایمان نہیں لا رہے۔ اس میں ایک انتہا تو وہ ہوگی کہ حسد اور کبر کی وجہ سے جو یہود میں تھا وہ تو انتہا ہے، لیکن اس سے کم تر درجے میں ایک تساہل بھی ہوتا ہے، آدمی جو ہے چھلانگ مارنے کے لیے، اپنے تعلقات کو منقطع کرنے کے لیے آسانی سے تیار نہیں ہوتا، ایک حلقہ احباب بنا ہوا ہے، دوستیاں ہیں، انہی کے اندر اٹھنا بیٹھنا رہا ہے، ایک قافلے میں شریک ہیں، اب یہ ساری چیزیں ایک دم چھوڑ کر آدمی نکلا ہے، یہ جو رکاوٹ ہے، یہ میں ہلکی تعبیر کر رہا ہوں اور وہ ہے شدید ترین تعبیر، تکبر اور حسد، یہ تھا یہود کے اندر، اور دوسرے لوگوں میں کم تر درجے میں یہ ایک انرشیا جسے کہیں گے آپ انگریزی میں اور فزکس کی اصطلاح میں، انرشیا سا ہوتا ہے، بیٹھے رہو یہاں بھی تو آخر دین بھی ہے، کچھ نہ کچھ تو ہے، تقویٰ ہے، آخر ہم بھی ہمارے پاس بھی شریعت تو ہے نا، آخر محمد بھی مان تو رہے نا کہ تورات ہے، کتاب ہے اللہ کی، ہم اللہ کو مانتے ہیں، رسولوں کو مانتے ہیں، بس نہیں اگر یہ ذرا مناسب نہیں، مصلحت کے خلاف ہے، یہ اتنی بڑی جو ہے چھلانگ لگا دینا جو ہے، ہم کمزور آدمی ہیں، ہم اس کے لیے ہمت نہیں کر سکتے، اتنی جرأت رندانہ ہم میں نہیں ہے، اب سو طرح سے آدمی جو ہے لیپا پوتی کر کے اپنے آپ کو مطمئن کرتا ہے، تو ایک رائے اصل میں یہ ہے کہ ان کو پکارا جا رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، یعنی ان میں پوٹینشیل ایمان موجود ہے ان کے دلوں کے اندر، اس لیے کہ کہا گیا فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم، ان میں سے جو صاحب ایمان تھے ہم ان کو ان کا اجر جو ہے ہم نے عطا کیا یا کریں گے، اس لیے کہ قرآن مجید میں آخرت کے معاملات جو ہے مستقبل سے متعلق ان کو بھی ماضی کے سیرے میں بیان کر دیا جاتا ہے، فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم وکثیر منہم فاسقون، ان میں سے بہت سے ہیں جو فاسق ہیں، اب ان کو گویا کہ ٹارگٹ بنا کر وہ ہیں مخاطب، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گویا کہ بات کی جا رہی ہے، یہ ہوتا ہے کسی ایسے انداز میں گفتگو جس کو قرآن میں کہا گیا وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، ایسی بات جو جا کر دل میں لگ جائے کہ ہاں یہ بات مجھ سے کہی جا رہی ہے، چاہے مجمع میں اوروں کو پتہ نہ چلے لیکن مخاطب سمجھ لے کہ اصل میں میں ہوں، میں روح سخن میری طرف ہے، جیسے کہ حضرت سعد نے فرمایا تھا غزوہ بدر سے متعلق جو مجلس شورا ہوئی تھی، کانک تانی نا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شاید کہ آپ کا روح سخن ہماری طرف ہے۔ اسی طریقے سے ایک رائے یہ ہے، تو میں نے عرض کیا تھا کہ اگرچہ سورت کے پورے مضمون کے اعتبار سے تو پہلی تعبیر درست ہے، لیکن یہ دوسرا پہلو بھی اس میں موجود ہے، اور یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، ڈرو، وآمنوا برسولہ، ایمان لاؤ اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ گویا کہ یہاں پر تقوی کا ایک تقاضا بیان کیا جا رہا ہے، تمہارا تقوی، تمہارا زہد، تمہاری ساری یہ
للہیت اور خدا کی محبت اور خدا پرستی اور تمہاری رحمانیت سب کا دھیلا ہو جائے گا اگر تم اس خول سے باہر نہ نکلے، اور اگر دل نے گواہی دے دی ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہے تو تم نے پھر بھی اگر تم ایمان نہ لائے تو یہ ساری چیزیں جو ہے کھوٹا سکہ بن جائیں گی۔ وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ، اور اگر ایمان لے آؤ گے اس کے رسول پر، یُوتِکُمْ کِفْلَيْنِ مِن رَحْمَتِهِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت میں سے دگنا حصہ دے گا، دو حصے۔ اس میں ایک روایت بھی ہے، وہ میں عرض کر دوں آپ سے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے روایت کی ہے کہ حضور نے فرمایا تین قسم کے افراد وہ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ دوہرا اجر عطا فرمائے گا، ان میں سے ایک یہ ہے، ورجل من اہل الکتاب آمن بنبیہ وآمن بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک اور مجھے یاد ہے، حضور نے فرمایا وہ غلام، وہ بندہ غلام جو اپنے آقا کا بھی حق ادا کرتا ہے اور اللہ کا بھی حق ادا کرتا ہے۔ ایک آزاد آدمی کے لیے آسان ہے، نماز کا کی اذان آ گئی فوراً چل پڑے گا، اسے کسی اور سے اجازت نہیں لینی ہے، اور ایک غلام اس کو اجازت بھی لینی تھی، اپنے آقا سے بھی اجازت کی درکار تھی۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے فرائض جو ہیں جمعہ فرض نہیں ہے غلام کے اوپر، اس لیے کہ بہرحال وہ پابند ہے کسی اور کا، اس اعتبار سے اجازت ملے گی تو پڑھے گا، اجازت نہیں ملے گی تو نہیں پڑھ سکے گا۔ لیکن جو غلام اس درجے، اس کی اپنی حکمت ہے، اس کی اپنی محنت ہے، آقا کی اتنی خدمت کر رہا ہے، اتنی اس نے اس کے دل کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے کہ پھر اب دین کے سارے تقاضے پورے کرنے میں بھی کوئی رکاوٹ نہیں رہی، تو پھر گویا کہ مستحق ہو گیا مرتین کا کہ اسے دوہرا اجر ملے۔ تو یہ ایک اور تیسری چیز مجھے یاد نہیں ہے، لیکن اس درس کے حوالے سے میں قیاس کرتا ہوں تو غالباً تیسری بات جو ہے وہ خواتین کے متعلق ہوگی، کہ ان کا بھی اوپر بھی معاملہ یہ کہ انہیں اطاعت اپنے شوہروں کی بھی کرنی ہے، اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے بھی۔ تو یہ غالباً کہہ رہا ہوں میں اپنے قیاس سے، واللہ عالم، لیکن بہرحال ہمارے آج کے درس سے متعلق مضمون یہی ہے، رجل من اہل الکتاب آمن بنبیہ وآمن بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شخص جو ایمان لایا اور ایمان رکھتا تھا اپنے نبی پر بھی، اور پھر ایمان لایا محمد الرسول اللہ پر بھی۔ یوتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نور۔ اچھا، اس میں سوال پیدا ہوگا کہ اگر پہلی تاویل لی جائے تو اس کا مفہوم پھر کیا بنے گا؟ اگر یہاں خطاب جو ہے اہل ایمان سے ہی ہے، امتی جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس کے اعتبار سے بھی اس کی ایک تاویل موجود ہے، اور وہ تاویل یہ موجود ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو ہمتن محمد کے رنگ میں رنگ لے گا صلی اللہ علیہ وسلم، ایک طرف اسے اجر ملے گا کہ اپنا اس کا جو اچیومنٹ ہے، اس کی اپنا عمل ہے، جد و جہد ہے، اور دوسرے یہ کہ وہ اس رنگ کو آگے منتقل کرے گا، اسے دیکھ کر دوسرے لوگ جو ہے اس راستے کو اختیار کریں گے، اس اعتبار سے وہ دوہرے اجر کا مستحق ہو جائے گا۔ اس کی مثال قرآن مجید میں ازواج مطہرات کے تذکرے میں سورہ احزاب میں ہے کہ اے نبی کی بیویوں، اگر تم کوئی غلط حرکت کرو گی تو تمہیں دوہری سزا ملے گی، اور اگر تم نیکی کی روش اختیار کرو گی تو اجر بھی تمہارا دوہرا ہوگا، اس لیے کہ تمہارا ایک اسپیشل مقام ہے، تمہیں اسوہ بننا ہے امت کی خواتین کے لیے، تم ہی کو دیکھ کر تو وہ جو ہے اپنے لیے نمونہ تمہیں بنائیں گی نا، اس لیے کہ جو نسوانی زندگی ہے عورت کی، اس میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تو اس کے لیے اسوہ نہیں بن سکتی، ایک عورت کے لیے تو عورت ہی اسوہ بن سکتی ہے ان پہلوؤں میں، باقی جو ہے زندگی کے دوسرے پہلو اس میں یقیناً حضور اسوہ بن جائیں گے، لیکن خاص اس کی جو نسوانی زندگی ہے اس میں تو اسے اسوہ درکار ہے۔ یہی وجہ ہے، دیکھیے کہ وہی سورہ عذاب ہے جس میں وہ آیت آئی ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت الحسنہ، اور اسی میں ازواج مطہرات کا یہ تذکرہ آ رہا ہے کہ اے نبی کی بیویوں، اپنے مقام و مرتبے کو پہچانو، تمہیں چونکہ نمونہ اور اسوہ بننا ہے امت کی خواتین کے لیے، لہذا تم سے کوئی غلطی ہو گئی، ایک تمہاری ہلکی سی لغزش لاکھوں کروڑوں خواتین جو ہیں ان کے لیے وہ راستہ کھول دے گی اس لغزش کا، اور اس کے لیے جواز پیدا کر دے گی کہ اگر نبی کی بیوی نے یہ کیا تو میں نے اگر یہ کچھ کر لیا تو کون سی میں نے بڑی برائی کی ہے، اور تمہاری نیکی بھی اسی طریقے سے ان کے لیے چونکہ ایک شمع راہ بنے گی، لہذا تمہیں دوہرا اجر ملے گا۔ اب اس کو یوں سمجھیے کہ جو بھی امت میں سے کمر کس لے اس بات پر کہ اسے اسوہ رسول کو اسی ترنگ میں اختیار کرنا ہے، اسے چلنا بھی اسی راستے پر ہے، اسی رخ پر ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اور رخ تھا، اور چلنا بھی اسی طریقے سے ہے، تو یہ اصل میں اس مقام پر آ گیا کہ یہ اب خود اپنی جگہ پر نمونہ بن جائے گا لوگوں کے لیے،
اور گویا کہ سنت رسول اس طرح عملاً ٹرانسمٹ ہوگی، منتقل ہوگی ایک نسل سے دوسری نسل کو. اس لیے پہلی تاویل کے اعتبار سے بھی اس کا مفہوم موجود ہے اور دوسری کے اعتبار سے بھی موجود ہے جو میں دونوں بیان کر دی ہے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، اور تمہیں وہ نور عطا فرمائے گا جس کو لے کر چلو گے. دیکھیے تَمْشُونَ بِهِ میں بالکل تصویر لفظی ہے، جیسے کہ ہاتھ میں لالٹین ہو جس کو لے کر آپ چل رہے ہیں اندھیرے میں، یا ٹارچ ہو جس کی مدد سے آپ اندھیری شب میں. اقبال کا شعر یاد آیا کہ اندھیری شب ہے جدا اپنے قافلے سے ہے تو، تیرے لیے ہے میرا شعلہ نوا قندیل. تو وہ جو ایک نقشہ سامنے آتا ہے، اب تمہارے پاس نور آ جائے گا. پہلی تاویل میں یہ بہت اہمیت کے ساتھ فٹ ہوتی ہے، یہ ٹکڑا جو ہے اس آیت کا، بڑا جیسے کہ نگینہ کہیں پر جڑ دیا جائے، کہ جتنا یہ یقین ہو جائے گا کہ جاست یہیں سے ملے گی ہدایت، یہیں سے ملے گی رہنمائی، اتنی ہی بصیرت باطنی جو ہے اس کے اندر گہرائی اور گیرائی جو ہے بڑھتی چلی جائے گی. پھر آپ کو حضور کے ایک ایک عمل میں سے آپ ایسی سیرت کو پڑھ رہے ہیں گزر جائیں گے، ایسا ہوا ایسا ہوا، اس کے بعد ایسا کیا، حضور نے یہ کیا. لیکن جتنا یقین پختہ ہوگا اور آپ غور کریں گے، اب اس میں حکمتیں نظر آئیں گی، اس میں مصلحتیں نظر آئیں گی. جیسا کہ میں نے یہ منہج انقلاب نبوی جو کتاب اب چھپ چکی ہے، اس میں میں نے ایک لفظ استعمال کیا ہے غالباً اس میں ہے، کہ ایک ہے سیرت، ایک ہے فلسفہ سیرت، فلسفی آف دی سیرت آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ہے سیرت، واقعات آپ کو معلوم ہو گئے، سن 2 میں ہجری میں فلاں تاریخ میں غزوہ احد ہوا، یہ ہوا، وہ واقعات ہیں آپ کو معلوم ہے، ایک تاریخ ہے اور ایک ہے فلسفہ تاریخ، زمین و آسمان کا فرق ہے. تو اگر یہ فلسفہ سیرت سامنے آ جائے کہ کیا ربط ہے، کیا ترتیب ہے، کیا منطقی تدریج ہے، ایک قدم کے بعد دوسرا قدم، دوسرے کے بعد تیسرا قدم، اگر یہ بات سامنے ہو تو گویا کہ اندر آپ کے ایک روشنی پیدا ہو گئی، وہ بصیرت باطنی ہے جس سے اب آپ خود بھی راستہ چل سکیں گے. مختلف مراحل کے اندر جب پیچیدہ جو مسائل آئیں گے ان کا حل آپ کو ملتا چلا جائے گا، مختلف دوراہوں پر آپ صحیح رخ جو ہے وہ اختیار کر سکیں گے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، اور اس کو اس کے ساتھ جوڑ لیجئے کہ یہی نور ہے کہ جو پھر قیامت میں ظاہر ہو جائے گا، یہ نور ایمان، نور اعمال کی شکل میں جو اس سورہ مبارکہ کے پہلے رکوع میں بیان ہوا ہے، غالباً یہ دوسرے رکوع کے آغاز میں، يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ يُؤْتِكُمْ كِفْلَيْنِ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اب اس کو بھی نوٹ کر لیجئے کہ اس راستے پر چلتے ہوئے اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے کہ کہیں کوئی خطا نہیں ہو جائے گی، غلطی ہو جائے گی، خطا ہو جائے گی. انسان جو ہے، الانسان مرکب من الخطاء والنسیان، رخ صحیح اگر ہے تو کہیں فروگزاشت ہو گئی، یوں سمجھئے صحیح راستے پر آدمی چل رہا ہے، کہیں کیلے کے چھلکے کے اوپر پاؤں پڑ گیا، گر بھی جائے گا انسان، فوراً کھڑا ہو جائے گا، پھر وہاں پڑا نہیں رہ جاتا، چلتا ہے اپنی منزل لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسی فروگزاشتوں کو، ایسی خطاؤں کو، ایسی غلطیوں کو معاف فرمائے گا، کنڈون کرے گا، ان غلطیوں کے جو برے نتائج ہیں ان سے بچا لیتا ہے اللہ تعالیٰ. غلطی ہو گئی ہے، اللہ نے معاف فرمایا، تو یہ بھی ایک وعدہ ہے اللہ کا. اگر وہ رخ وہی ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کا فیصلہ کر کے آدمی کمر ہمت کس کے آغاز کر دے، تو اب یہ سارے اس کے نتیجے نکلے، یہ تمام نتائج نکل رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ، یہ تو ہے مطالبہ، اور اس کے نتائج کیا ہیں؟ یوتکم کفلین من رحمتہ نمبر 1، ویجعل لکم نورا تمشون به نمبر 2، ویغفر لکم نمبر 3، مغفرت فرمائے گا، تمہاری فروگزاشتوں سے درگزر فرمائے گا. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تو غفور الرحیم ہے ہی، اس کی شان غفاری، اس کی شان ستاری، اس کی رحمت، یہ تو اس کے اوصاف ہے، اس کی صفات ہے. اب آخری آیت پر آئیے، لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. یہ ذرا مشکلات القرآن میں سے ہے یہ آیت. اس میں لے اللہ جو ہے، اس کے بارے میں دو رائے ہیں. ایک رائے یہ جمہور علماء اور مفسرین کی ہے، تقریباً اس پر بہت بڑی تعداد میں،
ایک اجماع کی سی صورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہاں لا زائد ہے، لا کے معنی نہیں کیے جائیں گے، لے اللہ یعلما، یعنی لے یعلما، لے کے یعلما، تاکہ جان لیں، یہ نہیں کہ تاکہ نہ جانے۔ تو پہلا تو میں اسی کے اعتبار سے مکمل کر دیتا ہوں، اس تاویل کے اعتبار سے اس آیت کا مفہوم کیا ہوگا، تاکہ جان لیں اہل کتاب، لے اللہ یعلم اہل الکتاب، لا نکال دیں گے بیچ میں سے، تو لے یعلم اہل الکتاب، لے کہ یعلم اہل الکتاب، تاکہ اہل کتاب اچھی طرح جان لیں، اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ، کہ انہیں کوئی اختیار اور قدرت حاصل نہیں ہے اللہ کے فضل میں سے کسی بھی شے پر، وان الفضل بید اللہ، اور وہ یہ جان لے کہ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے کل کا کل فضل، یوتی ہے من یشا، وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ اگر یہ تاویل کی جائے تو پس منظر میں کیا ہوگا، یہود کی کا حسد، وہ جو آگ میں جلے جا رہے تھے کہ یہ ہم سے کیوں چھن گئی دولت، یہ نسل تو وہ تو سمجھتے تھے نا، تار جیسا کہ میں نے کہا ٹوٹا ہی نہیں، ہمارے ہاں ہی چلا ہے نبوت و کتاب کا سلسلہ، حضرت اسماعیل والی جو شاخ ہے اس میں حضرت اسماعیل کے بعد سے لے کر لگ بھگ 2000 برس بعد جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو رہی ہے، 2500 برس بعد، تو سارا معاملہ تو چلا، حضرت اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد سینکڑوں نبی ہیں، ایک ایک وقت میں دو دو نبی ہیں، انہوں نے سمجھا یہ ہماری جاگیر ہی ہے، یہ ہمیشہ کے لیے اس کا پٹا ہمارے نام لکھ دیا گیا ہے، لہذا اب وہ حسد کی آگ میں جل رہے تھے، پہچان بھی گئے تھے کہ نبی یہ آخر الزمان کی ساری صفات ان میں موجود ہیں، ایسے پہچانتے تھے، یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، جیسے کہ وہ اپنی بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن ایمان نہیں لا رہے تکبر اور حسد کی بنیاد پر۔ تو گویا کہ یہ بات کہی جا رہی ہے، انہیں اپنے اس مغالطے کی اصلاح کر لینی چاہیے، انہیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے، یہ جو بھی فضل ہے یہ اللہ تعالیٰ کا اختیار مطلق ہے، جس کو چاہے عطا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے، اس کا اختیار جو ہے وہ اس کا ذاتی اختیار ہے، کسی کو اس کے اوپر کوئی قدرت حاصل نہیں ہے کہ وہ اس میں رکاوٹ بنے، اللہ کا فیصلہ یہ ہے اور اللہ اپنے فیصلے پر عمل کر رہا ہے، اب انہیں اس پر معترض نہیں ہونا چاہیے، ایک مفہوم تو یہ ہے۔ دوسرا مفہوم یہ ہے، اور میرا ذاتی رجحان ادھر ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن مجید میں کسی حرف کو زائد کہنا کوشش یہ ہونی چاہیے، جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، ہا کی ضمیر کو میں نے کہا ما کتبناہا علیہم، ہا کی ضمیر کو درمیان میں سے نکال دینا جو ہے، چاہے وہ آپ نے لفظاً نہ کہا ہو کہ وہ یہاں پہ نہیں پڑھی جائے گی یا معنی اس کے نہیں کیے جائیں گے، لیکن وہ تعویل کی جائے تو ہا بیچ میں سے غائب ہو جاتی ہے، ما کتبنا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ، ہا بیچ میں سے نکل گیا اور وہ میرے نزدیک دوست نہیں ہے۔ اسی طرح یہاں اللہ کا لفظ آیا ہے، تو لا کو لا نفی ہی کی شکل میں لیا جائے گا، متقدمین میں سے ایسی آراء موجود ہیں، امام رازی نے بھی اگرچہ صراحتاً تو نہیں لیکن کنایتاً اس رائے کی جو ہے اس کی ایک تائید کی ہے، مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے بھی پھر اس اعتبار سے ایک تعویل کی ہے، ایک اس لا کو مانتے ہوئے تیسری ایک تعویل ہے کہ جس کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا، یہ تینوں چیزوں میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں۔ لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ، ایک تعویل جو امام راضی نے کی ہے وہ یہ ہے کہ یقدرون میں جو ضمیر فاعلی ہے وہ اہل ایمان کی طرف اس کا رجوع ہوگا، اہل کتاب کی طرف نہیں، تاکہ نہ سمجھے اہل کتاب کہ ان اہل ایمان محمد پر ایمان لانے والوں کو کوئی قدرت حاصل نہیں اللہ کے فضل پر، یعنی یہ کہ ان کے لیے تو راستے کھلے ہیں، ان کے اس خیال کی نفی ہو رہی ہے، یہ وعدے جو اللہ تعالیٰ کر رہا ہے، یوتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نوراً تمشون بہ ویغفر لکم، یہ سارے اللہ کے فضل کے دروازے جو ہیں محمد کی امت کے لیے کھلے ہوئے، ہر شخص اپنی محنت کی، اپنی کوشش، اپنی جد و جہد، اپنی قربانی اور ایثار کی بقدر اور اپنی طبع کی جو مناسبت ہے اس کے اعتبار سے صدیقیت اور شہادت، یہ مضمون تفصیل سے میں بیان کر چکا ہوں، اس تک پہنچے، رسائی حاصل کرے، تو ان کا یہ خیال جو ہے غلط ثابت کر دیں عملاً ان منازل پر پہنچ کر، کہ ان کا اگر یہ خیال ہے کہ ان کے ہاتھ پلے کچھ پڑنے والا نہیں ہے تو ان کو یہ اچھی طریقے سے معلوم ہو جائے کہ ان کا یہ خیال غلط ہے، وہ یہ نہ سمجھے، اس مغالطے میں نہ رہیں، ایک یہ مفہوم ہے جو کیا ہے امام راضی نے۔ مولانا اصلاحی نے اس کا مفہوم بالکل ایک دوسرا لیا ہے، میں اس کی تائید نہیں کر رہا لیکن میں آپ کے سامنے ایک معلومات کی حد تک رکھ رہا ہوں، لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ،
تاکہ نہ جانے اہل کتاب کہ انہیں کوئی قدرت حاصل نہیں ہے اللہ کی کے فضل پر، یعنی یہ اسی میں جمے رہیں کہ انہیں کوئی قدرت حاصل نہیں ہے اور اپنے اسی فضل کے اندر اور اپنے اسی حسد کی آگ کے اندر جلتے رہیں۔ یہ گویا کہ ویسے تو ایک نظیر قرآن مجید میں اس مفہوم کی موجود ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا آئی ہے کہ اے اللہ اب یہ فرعون ایمان نہ لائے، اے اللہ ایسا نہ ہو کہ اب تو اسے ایمان کی توفیق بھی دے دے تو اس کا بھی بیڑا پار، یہ سارے مظالم اس نے ہم پر ڈھائے۔ اے اللہ فطمس علی قلوبہم غالباً ہے، ان کے دلوں کے اوپر اے اللہ اب تو ایسی روک قائم کر دے کہ یہ ایمان نہ لانے پائے۔ تو گویا کہ یہاں پر بھی کہا جا رہا ہے کہ اب ان کو چھوڑو مسلمانوں، ان یہود کو اس حسد کی اور تکبر کی آگ میں جلتے رہنے دو، یہ دنیا میں اس حسد کی آگ میں جلیں گے جہنم میں واصل، آخرت میں واصل جہنم ہوں گے۔ تو یہ جو دونوں لا ہیں اپنی جگہ پر قائم رہتے ہیں۔ تیسری تعویل وہ ہے جس کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا ہے، میں اس اعتراف کے ساتھ کہ واللہ عالم آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، لا بھی صحیح ہے، تاکہ نہ سمجھے اہل کتاب کہ اب ان کی کوئی دسترس باقی نہیں رہی ہے اللہ کے فضل تک۔ یہ گویا کہ ان کے لیے ایک امید کا دروازہ کھولا جا رہا ہے، اب بھی تمہارے لیے موقع ہے، یہ دامن رحمت کشادہ ہے، رحمت للعالمین کے دامن میں آ جاؤ۔ میرے اس مفہوم کی تائید ہوتی ہے سورہ بنی اسرائیل کے جو پہلے رکوع میں آیا ہے، عسى ربكم ان يرحمكم وان عدتم عدنا، تمہارا رب تو اب بھی تم پر رحمت کرنے کے لیے آمادہ ہے، رحمت خداوندی اب بھی تمہیں اپنے سائے میں لینے کے لیے آمادہ ہے، لیکن اگر تم نے وہی روش اپنی جاری رکھی، اسی تم اپنے انکار اور اصرار پر قائم رہے، اس انکار پر اصرار کی روش برقرار رکھی، تو پھر جو ہم نے پہلے کیا وہ تمہیں دوبارہ کریں گے، اسی کو ہم بھی جاری رکھیں گے، جو کچھ نبوکدنضر کے ہاتھوں تم پر بیتی ہے اور جو کچھ کہ ٹائٹس کے ہاتھوں تم پر بیتی ہے وہی پھر ہم کسی اور کے ذریعے سے اسی مصیبت میں تمہیں پھر مبتلا کریں گے، جیسے کہ اس صدی میں ہٹلر کے ہاتھوں پھر وہی کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے۔ تاریخ انسانی میں بڑے کم واقعات آپ کو اس نوعیت کے ملیں گے، جو کچھ کہ ہوا ہے یہودیوں کے ساتھ جرمنی میں اس صدی کے اندر، آپ چھوڑ دیجئے کچھ لوگوں کا خیال ہے مبالغہ کیا ہے یہودیوں نے، تعداد کا مبالغہ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ جو کچھ ہوا ہے، جس طرح اینیہیلیشن کیمپس قائم ہوئے ہیں، جس طرح ان کا وجود مٹایا گیا ہے، خاص ٹیکنیکس ایجاد کی گئی ہیں کہ ان کے جسموں کو بھی کہیں دفن کرنے کی، کہیں ڈمپ کرنے کی مصیبت مول نہ لینی پڑے، ایسے پلانٹ بنائے گئے کہ ادھر سے انسان داخل کیے گئے، ادھر سے صرف ایک سیاہی مائل سیال مادہ نکل رہا ہے اور وہ کھیتوں کی طرف ڈائیورٹ کر دیا گیا ہے، یہ کام، یہ اس کے لیے باقاعدہ ٹیکنیکس ایجاد ہوئی ہیں کہ ان کا کوئی وجود نہ رہے کہیں پر۔ ایک تو یہ ہوتا آپ نے قتل کر دیا، فائرنگ اسکواڈ کے سامنے کھڑا کر دیا، اب وہ مارتے تھے پھر مصیبت ہو جاتی ہے، اب ان کو دفن کرو لے کے جاؤ، اس کے اوپر بھی ہماری قوت انرجی صرف ہو رہی ہے، ہمارا وقت صرف ہو رہا ہے، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو اینی ہیلیشن کیمپس، ایسے کیمپس جن میں ان کا وجود ہی نہ رہے، ان کے جسم بھی کہیں باقی نہ رہے۔ تو واقعہ یہ ہے کہ یہ تو تاریخ انسانی کے وہ معاملات ہیں کہ ان عدتم عدنا، جیسے کہ یروشلم کے ساتھ ہوا، بہت کم تاریخ میں اس کی مثال ملے گی، نبوکدنضر کے ہاتھوں جو ہوا تھا، اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، ایک اینٹ سالم نہیں رہنے دی گئی، ایک بھرا ہوا لاکھوں کی تعداد کی بستی، لاکھوں اس میں قتل کیے گئے، 6 لاکھ کو قیدی بنا کر لے گیا، ایک متنفس باقی نہ رہا۔ تو یہ ہوا ہے یہود کے ساتھ۔ تو یہاں پر کہا جا رہا ہے ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم، یہ قرآن جو ہے یہ تمہیں اب بھی راستے پر بلا رہا ہے، سب سے سیدھی راہ اس نے کھول دی ہے تمہاری نگاہوں کے سامنے، عسى ربکم ان یرحمکم، تمہارا رب اب بھی تم پر رحمت کرنے کے لیے، وہ جو ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، اللہ کی رحمت جو ہے وہ تو اب بھی تمہیں اپنے سائے میں لینے کے لیے آمادہ ہے، لیکن اگر تم نے وہی روش برقرار رکھی، وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، تو ہم بھی وہی کریں گے۔ میرے نزدیک وہ عَسَى رَبُّكُمْ أَنْ يَرْحَمَكُمْ وہ رنگ ہے اس آیت کے اندر، لِئَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَىٰ شَيْءٍ، وہی جو مایوسی کی انتہا ہو جاتی ہے اس میں ان کو ایک کرن دکھائی جا رہی، اب بھی موقع ہے، تاکہ نہ سمجھے اہل کتاب کہ اب ان کی کوئی رسائی نہیں ہو سکتی اللہ کے فضل تک، اللہ کے فضل تک رسائی کا راستہ اب بھی ہے، قرآن کے دامن میں آؤ، ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کے سائے میں آ جاؤ، اللہ کی رحمت جو ہے تمہیں ڈھانپ لے گی، وان الفضل بید اللہ، اور فضل تو کل کا کل اللہ کے اختیار میں ہے، یہی فضل ہے جس کا سورہ بنی اسرائیل میں ذکر ہوا، ان فضلہ کان علیک کبیرہ، اے نبی آپ پر اللہ کا فضل بہت بڑا ہوا ہے۔ پھر یہی فضل امیین پر ہوا،
ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، کہ ان میں سے اٹھائے گئے حضور، ان کی زبان میں اللہ کی کتاب نازل ہوئی، ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، اسی پر یہ سورہ مبارکہ ختم ہو رہی ہے. اللہ کے ہاتھ میں اختیار مطلق ہے، فضل اس کا اختیار ہے، وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور اللہ کے فضل جو ہے اس کے خزانوں کو تم ناپ نہیں سکتے، بہت اس کے عطا خزانے ہیں، اس کے اندر کوئی حدود نہیں ہے، بلکہ یہ کہ وہ عطا ہے اور لا محدود ہے. واللہ ذو الفضل العظیم. ایک بات میں چاہتا تھا نوٹ کرا دوں آپ حضرات کو، پچھلے درس میں بھی اور اس سے پہلے بھی بعض مواقع پر ایک غلطی مجھ سے ہوتی رہی ہے، اس کی تصحیح کر لیں اور وہ ریکارڈ پر بھی آ جائے. میں نے کہا تھا کہ باسا جمع ہے باس کی، اور واحد کی شغل میں آتا ہے تو اس کے معنی جنگ ہے، جمع کی شغل میں آتا ہے تو پھر وہ یعنی فقر اور فاقہ. یہ باسا بھی اپنی جگہ پر مفرد ہے. بوس اور باسا اس کے معنی ہے سختی اور فقر اور بھوک اور احتیاج، اور باس جو ہے اس کے معنی قوت، طاقت، شدت، جس کا کہ سب سے بڑا مظہر جو ہے وہ جنگ ہے، کہ اس میں ہر شخص جو ہے اپنی امکانی حد تک اپنی پوری قوت کو وہ بروئے کار لاتا ہے. تو صرف اس حد تک، مفہوم کے حد تک کوئی اس میں غلطی کا پہلو نہیں ہے، بلکہ صرف یہ کہ اس میں ان کے اندر آپس میں تعلق مفرد اور جمع کا نہیں ہے، بلکہ دونوں اپنی اپنی جگہ پر الفاظ جو ہے مفرد ہی ہیں، وہ بھی مفرد ہے یہ بھی مفرد ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.